كتاب السرقة وقطاع الطريق. إذا سرق البالغ العاقل 10 دراهم أو ما قيمته 10 دراهم مضروبة كانت أو غير مضروبة من حرز لا شبهة فيه وجب عليه القطع، والعبد والحر فيه سواء ويجب القطع بإقراره مرة واحدة أو بشهادة شاهدين. سرقہ چوری کو کہتے ہیں بھائی، چوری کرنا، اور قطاع جمع ہے قاطع سے، قاطع طریق بھائی. قطع طریق کہتے ہیں زبردستی مال لے لینا ایسی جگہ پر جہاں کوئی مدد کو نہ آ سکے بھائی، ڈاکہ ڈالنا. سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی سے زبردستی مال چھین لینا بھائی، ایسے مقام پر جہاں کوئی مدد کو نہ آ سکے. تو یہ سرقہ کو سرقہ صغرا کہتے ہیں بھائی، اور یہ جو قطع طریق ہے ڈاکہ ڈالنا اس کو سرقہ کبرا بھی کہتے ہیں بھائی، سرقہ صغرا اور سرقہ کبرا. سرقہ کی تعریف یہ آپ کے حاشیے میں دی ہوئی ہے، اس کو بھی نوٹ کر لیں. قوله السرقہ هي في اللغة عبارة عن أخذ مال الغير على وجه الخفية. هي في اللغة سرقة عربي زبان میں عبارت، یہ عبارت ہے. عن أخذ مال الغير، غیر کے مال کو لے لینا، على وجه الخفية پوشیدہ طور پر، غیر کے مال کو پوشیدہ طور پر لے لینا، یہ کیا کہلاتا ہے؟ سرقہ کہلاتا ہے. یہ عربی زبان میں ہے. وفی الشرع، اور اصطلاح شریعت کے اندر، اخذ مکلف، لے لینا کسی مکلف کا، عاقل بالغ شخص کا لے لینا، قدر 10 دراہم 10 درہم کی مقدار، مضروبتن ڈھلے ہوئے، یعنی جن پر مہر لگی ہوئی ہے بھائی، ایک ویسے چاندی ہے، ایک وہ چاندی جس سے درہم بنا لیے گئے ہیں اس پر مہر لگا دی گئی ہے بھائی. 10 درہم، 10 ڈھلے ہوئے درہموں کی مقدار، محرزتن بمکان او حافظن، جن کو محفوظ کیا گیا ہے کسی مکان کے ذریعے یا کسی محافظ کے ذریعے بھائی، حفاظت کرنے والے کے ذریعے. سمجھ میں آیا؟ تو خفیہ طور پر کسی مکلف کا 10 درہم کی مقدار لے لینا ایسے مال میں سے جسے کسی مکان میں محفوظ کیا گیا تھا یا کوئی حفاظت کرنے والا اس کے پاس موجود تھا، اس مال کو خفیہ طور پر لے لینا کیا کہلاتا ہے؟ سرقہ کہلاتا ہے. سرقہ کی اس تعریف سے معلوم ہوا کہ کم از کم 10 درہم کی چوری میں ہاتھ کاٹا جائے گا بھائی، 10 درہم سے کم کی چوری ہو تو اس میں ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا بھائی، ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. نیز وہ مال محفوظ بھی ہو جس کو چور نے چرایا ہے، 10 درہم کے برابر ہو اور محفوظ بھی ہو، تو 10 درہم یا اس سے زائد چوری کی ہے اور ایسے مال کی چوری کی ہے جس کی حفاظت کا بندوبست کیا گیا تھا، تو اس صورت میں چور کا ہاتھ کاٹا جائے گا. اور اگر جو چیز چوری کی ہے وہ 10 درہم سے کم کی ہے یا اس کی حفاظت کا انتظام نہیں کیا گیا تھا تو اس صورت میں چور کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا بھائی.
دیکھیے بھائی اب کتاب پر عید جی اذا سرق البالغ العاقل عشرة دراهم او ما قيمته عشرة دراهم مضروبة كانت او غير مضروبة. جب چرا لے کوئی بالغ عاقل شخص عشرة دراهم دس دراہم کو او ما یا ایسی چیز کو قیمته عشرة دراهم جس کی قیمت دس دراہم ہے. بھائی سمجھ میں آیا اور چیزوں میں درہموں کی قیمت کا اعتبار کیا جائے گا جن وہ ایسی چیز کو جس کی قیمت دس دراہم ہے مضروبتن کانت او غیر مضروبتن چاہے وہ ڈھلے ہوئے ہوں یا ڈھلے ہوئے نہ ہوں. بھائی مہر لگی ہو یا مہر ان پر لگی نہ ہو لیکن قیمت کتنی ہونی چاہیے دس درہم. من حرزن حرز کہتے ہیں حفاظت کو اور محفوظ جگہ کو. بھائی محفوظ جگہ کو اور حفاظت کو جب یہ چرا لے عاقل بالغ آدمی دس دراہیم یا ایسی چیز کو جس کی قیمت دس دراہیم ہے من حرزن کس سے ایسی محفوظ جگہ سے لا شبہ تفی ہی جس میں کسی قسم کا شبہ نہ ہو. بھائی ایسی محفوظ جگہ سے جس میں کسی قسم کا شبہ نہ ہو تو کہتے ہیں وجب علیہ القطع تو اس پر قطع واجب ہے. بھائی یعنی اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا دائیں ہاتھ. بھائی جو شخص چوری کر لیتا ہے اس کے دائیں ہاتھ کو کاٹا جاتا ہے. تو کہتے ہیں جس نے ایسا مال چرایا دس دراہم چرائے یا دس دراہم کے برابر کوئی چیز چرائی ایسی محفوظ جگہ سے جس میں کسی قسم کا شبہ نہیں. بھائی کیا مانا شبہ نہیں؟ بھائی بعض اوقات شبہ آ گیا حفاظت کے اندر. مثلاً بھائی کسی قریبی محرم رشتہ دار کے گھر سے کوئی چیز چرا لی تو یہاں شبہ آ گیا. حفاظت میں کیا آیا؟ کیسے؟ بھائی محرم رشتہ داروں کے گھر انسان کو آنے جانے کی اجازت ہوتی ہے. آزادانہ کیا ہے؟ محرم رشتہ داروں کے گھر انسان آتا جاتا ہے. جب وہاں آنے جانے کی اسے اجازت ہے تو اس شخص کے لیے وہاں حرز پورا نہ رہا. بھائی حفاظت پوری طرح. بھائی یہ جب اس پر داخل ہو گیا تو حرز اس کے لیے ختم ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ گھر میں تو چیزیں حفاظت کے ساتھ رکھی جاتی ہیں کہ کوئی شخص وہاں داخل نہیں ہو سکتا, چیز محفوظ رہے گی. جب یہ اندر چلا گیا تو اب حرز رہا اس سے حرز چیز محفوظ نہیں. تو اب یہ وہاں سے کوئی چیز چرا لیتا ہے تو یہاں چونکہ حرز اس کے لیے کم ہو گیا تھا یا ختم تھا اس کے لیے نہ رہا تو اس پر اب قطعی یاد نہیں ہے. ہاں محفوظ جگہ سے کوئی شخص چرائے گا جہاں کسی کو داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے تو پھر اس پر قطعی یاد ہے. اور اس نے تو ایسی جگہ سے چیز چوری کی ہے جہاں اس کو آنے جانے کی اجازت تھی تو اس کے لیے حرز نہ رہا. اور حرز تو ضروری تھا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو اس پر قطع واجب ہے. والعبد والحر فیہ سواء اور غلام اور آزاد اس میں برابر ہیں. بھائی غلام چوری کرے تو اس میں بھی قطعی یاد آئے گا, آزاد آدمی چوری کرے تو اس کے اندر بھی قطعی یاد آئے گا. بھائی کیونکہ یہاں پر مولانا آیت میں مطلق آیا ہے, غلام آزاد کی تفصیل نہیں ہے. بھائی السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہما اور نیز غلام کے لیے سزا نصف ہوا کرتی ہے یا نصف ہو ہی نہیں سکتی. بھائی تنصیف ممکن ہی نہیں ہے تو اس لیے اس کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا. ویجب القطع باقراره مرۃ واحدہ اور واجب ہوگا قطع اس کے ایک مرتبہ اقرار سے ہی. بھائی ایک مرتبہ بھی اقرار کر لیتا ہے چوری کا تو اس کا ہاتھ کاٹنا واجب ہو جائے گا. بھائی واجب ہو جائے گا. باقی وہ جو زنا کے مسئلے میں چار مرتبہ اقرار آیا تھا, چار مرتبہ اقرار, بھائی وہ تو نفس سے ثابت تھا, حدیث سے ثابت تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے
چار مرتبہ اقرار لیا چار الگ مجلسوں میں. وہ ایک مرتبہ اقرار کرتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم توبہ اور استغفار کی تلقین کر کے ان کو واپس بھیج دیتے, تو چار اقرار آئے. تو وہ نص سے حدیث سے ثابت ہوئے تھے بھائی, جبکہ یہاں پر ایسا نہیں ہے. لہذا ایک ہی مرتبہ اقرار سے چیز ثابت ہو جایا کرتی ہے, تو یہاں بھی ایک ہی مرتبہ کیا ہوگی اقرار سے چیز ثابت ہو جائے گی. تو قطع ثابت ہو جائے گا ویجب القطع, اور قطع ثابت ہو جائے گا بھی اقرار ہی مرۃ واحدہ اس کے ایک مرتبہ کے اقرار سے, او بشہادت شاہدین یا دو گواہوں کی گواہی سے. دو گواہوں کی گواہی بھائی, اور میں نے بتلایا تھا حدود کے اندر عورتوں کی گواہی قبول نہیں بھائی, تو یہاں صرف مردوں کی, دو مرد گواہی دیں قابل اعتماد. وَإِذَا اشْتَرَكَ جَمَاعَةٌ فِي سَرِقَةٍ فَأَصَابَ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ عَشَرَةُ دَرَاهِمَ قُطِعَ. صورت مسئلہ یہ, کئی آدمیوں نے مل کر ایک جگہ سے چوری کی, تو کیا اب سب کا ہاتھ کاٹا جائے گا؟ صاحب قدوری فرما رہے ہیں بھئی جو مال انہوں نے چوری کیا ہے وہ ان پر تقسیم کر کے دیکھا جائے گا, اگر ہر شخص کے حصے میں کتنے دراہم آ رہے ہیں, 10 دراہم یا اس سے زیادہ, تو پھر ہاتھ کاٹا جائے گا, ورنہ نہیں کاٹا جائے گا. تو پھر سب کہا اگر سب کے 10-10 دراہم یا اس سے زیادہ مقدار ہر ایک کے حصے میں آ رہی ہے تو پھر سب کے ہاتھ کاٹے جائیں گے. تو کہتے ہیں وَإِذَا اشْتَرَكَ جَمَاعَةٌ فِي سَرِقَةٍ, جب شریک ہوئی ایک جماعت چوری کے اندر, فَأَصَابَ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ عَشَرَةُ دَرَاهِمَ, پس پہنچے ان میں سے ہر ایک کو 10 دراہم, یعنی ہر ایک کے حصے میں 10 دراہم آئے, قطع, تو پھر ہاتھ کاٹا جائے گا بھائی. اچھا یہ 10 دراہم بنتے کتنے ہیں بھائی, ذرا حساب تو لگاؤ. ایک درہم کتنے کے برابر تھا؟ 3 ماشے, 1 رتی اور خمس رتی, رتی کا 5واں حصہ بھائی. آپ کو میں نے بتایا تھا بھائی کہ 8 رتیاں ہوں تو 1 ماشا بنتا ہے, اور 12 ماشے ہوں تو 1 تولہ بنتا ہے. 8 رتی کا کیا بنتا ہے؟ ماشا, اور 12 ماشے ہوں تو 1 تولہ, اور 1 درہم میں کتنے ماشے ہیں؟ 3 ماشے اور 1 رتی اور خمس رتی, یعنی رتی کا 5واں حصہ. اچھا کتنے ہیں؟ 10 دراہم میں ہر درہم کتنے کے برابر ہے؟ 3 ماشے, 1 رتی اور خمس رتی, تو 3-3 ماشے ہیں ہر درہم میں, تو 10 درہموں میں کتنے ماشے ہو گئے؟ 30 ماشے. 30 ماشے بھائی. اچھا 30 ماشے, اب باقی رتیوں کا ذرا حساب لگاؤ. ہر درہم میں ایک ایک پوری رتی ہے, یہ کتنی رتیاں ہو گئیں؟ 10 رتیاں ہو گئیں. اچھا ہر درہم میں ایک رتی کا 5واں حصہ بھی ہے, یعنی 5 حصے ملیں گے تو 1 رتی بنے گی, تو 10 دراہم میں کتنے رتیاں ہو گئیں؟ 2 بھائی. 5 دراہم ہر ایک میں 5واں حصہ ہے, تو یہ 1 رتی, پھر اگلے 5 میں بھی 1 رتی, تو کل کتنی رتیاں ہو گئیں؟ 2 یہ ہو گئیں, اور 10 پہلے تھیں کتنی ہو گئیں؟ 12 رتیاں ہو گئیں بھائی. اچھا اب اس کے ماشے بناؤ 12 رتی کے, 1 ماشے میں کتنی رتی؟ 8 رتی, تو یہ کتنا ماشا ہوئے؟ 1.5 ماشا ہوا. کتنا؟ 1.5 ماشا, اور پہلے کتنے ماشے تھے؟ 30 ماشے, تو یہ 31.5 ماشے ہو گئے, 31.5 ماشے. اب اس کے ذرا تولے بناؤ, 12 ماشے کا 1 تولہ ہے, 12 دونی 24, 2 تولے پورے ہو گئے, اور باقی کتنے رہ گئے؟ 7.5 ماشے. ہاں 7.5 ماشے, یہ کتنے, نصف تولہ کتنے کا ہوتا ہے؟ 6 کا, تو معلوم ہوا 2.5 تولے, یعنی تقریباً 2.75 تولے کے لگ بھگ.
کتنے؟ تقریباً پونے تین تولے چاندی کے برابر کوئی چوری کرے گا تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا۔ اب چاندی کی قیمت بدلتی رہتی ہے، آج کل معلوم ہے بھائی کتنی قیمت ہے؟ 350، بس 350 کے لگ بھگ اگر آج کل قیمت ہے تو حساب لگاؤ ذرا جی، 3.5 اور 3.5 700، اور نصف تولہ کر لو ذرا 175، یہ کتنے ہو گئے؟ 875، اور کچھ اوپر ہو جائے گا، پورا حساب آپ لگا لینا بھائی، کتنا بنا تھا؟ 2.5 تولے اور 1.5 ماشا بنا تھا، 2.5 تولے اور 1.5 ماشا بنا تھا، تو یہ آپ حساب پورا لگا سکتے ہیں آرام سے کہ کتنی چوری کے اندر ہاتھ کاٹا جائے گا۔ وَإِنْ أَصَابَهُ أَقَلُّ مِنْ ذَلِكَ لَمْ يُقْطَعْ، اور اگر پہنچا أَقَلُّ مِنْ ذَلِكَ اس سے کم، لَمْ يُقْطَعْ تو پھر قطع نہیں ہوگی، پھر ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا بھائی، اگر ہر ایک حصے میں 10 درہم سے کم حصہ آیا تو پھر ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ وَلَا يُقْطَعُ فِي مَا يُوجَدُ تَافِهًا مُبَاحًا فِي دَارِ الْإِسْلَامِ۔ تافہ کہتے ہیں معمولی اور گھٹیا چیز کو، تافہ معمولی اور گھٹیا چیز، مباح تو آپ جانتے ہی ہیں بھائی، جس کی اجازت ہو بھائی، جس کی اجازت، یہاں سے بتلا رہے ہیں بھائی کہ جو چیزیں مباح معمولی درجے کی ہیں اور مباح ہیں بھائی، عام پائی جاتی ہیں ہر ایک کے لیے، وہ جائز ہے اس کو حاصل کرنا، اس کو لے لینا، جیسے بھائی لکڑی ہے تو جنگل ہے تو مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کی ملکیت ہے تو ہر شخص کے لیے جائز ہوتا ہے کہ جائے جا کر کیا کرے، لکڑی لے کر آتے ہیں لوگ، لاتے ہیں گھروں میں جلاتے ہیں بھائی، تو یہ، یا اسی طرح گھاس ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو یہ سب چیزیں گھٹیا ادنا درجے کی ہیں، معمولی ہیں اور مباح ہیں، ہر ایک کے لیے لینے کی اجازت ہے، تو ان کی چوری کے اندر قطعی یاد نہیں ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں معمولی چیزوں پر ہاتھ نہیں کاٹا جاتا تھا بھائی، یہ حدیث میں آتا ہے بھائی، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں بھائی، تو کہتے ہیں وَلَا يُقْطَعُ فِي مَا يُوجَدُ تَافِهًا مُبَاحًا فِي دَارِ الْإِسْلَامِ، اور نہیں کاٹا جائے گا ہاتھ ان چیزوں کے اندر جو پائی جاتی ہیں اس حال میں کہ وہ معمولی ہوں اور مباح ہوں، فی دار الاسلام، دار الاسلام میں، سمجھ میں ہے، جو دار الاسلام میں پائی جاتی ہیں اور معمولی اور مباح ہوتی ہیں، کل خشبی جیسے کہ عام لکڑی ہے بھائی، والحشیش اور گھاس ہے، حشیش گھاس کو کہتے ہیں، والقصب، قصب کہتے ہیں کانے کو، کانے نرکل بھائی، کانا جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ وہ جس سے کاتب قلم وغیرہ بناتے ہیں بھائی، بانس نما ہوتا ہے باریک سا بھائی، بچے وہ تختی وغیرہ پر بھی جس سے لکھتے ہیں بھائی۔ وہ سمک، سمک کسے کہتے ہیں؟ مچھلی بھائی، مچھلی بھی دریا سے ہر ایک پکڑ سکتا ہے جو پکڑنا چاہے، وہ صید اور شکار بھی ہر ایک کو اجازت ہوتی ہے جو شکار کرنا چاہے، تو یہ معمولی چیزیں ہیں، ان کے اندر کوئی چوری کر لے گا تو قطع نہیں ہے۔ ولا فیما یسرع الیہ الفساد، اور نہ ان چیزوں میں قطع ہے جن کی طرف جلدی آتا ہے فساد، یعنی جو جلدی خراب ہو جاتی ہیں، جو چیزیں جلدی خراب ہو جانے والی ہیں، جنہیں انسان محفوظ نہیں رکھ سکتا بھائی، تو ان میں بھی قطع نہیں ہے بھائی۔ کیسی کہ مثلا کہتے ہیں کل فواکہ رطبتی، جیسے تر پھل ہیں، رطبت تر بھائی، تر پھل ہیں بھائی، ان کو انسان زیادہ عرصہ نہیں رکھ سکتا بھائی، سمجھ میں آیا؟ خربوزہ، تربوز وغیرہ اور جتنے پھل ہیں جو زیادہ عرصہ نہیں ٹھہرتے بھائی، کچھ تو خشک پھل ہیں بھائی، وہ تو عرصے تک پڑے رہتے ہیں، یہاں پھل زیادہ دن نہیں رکھ سکتا انسان، تو یہ جلدی خراب ہونے والی چیزیں، ان میں قطعی یاد نہیں ہے۔ کل فواکہ رطبتی، جیسے کہ تر پھل ہیں، واللبنی اور دودھ ہے، دودھ بھی جلدی خراب ہوتا ہے، واللحمی اور گوشت ہے، گوشت بھی جلدی خراب ہو جاتا ہے، والبطیخ
بطیخ یاد رکھیے عربی زبان میں خربوزے کو بھی کہتے ہیں اور تربوز کو بھی کہتے ہیں بھائی، تو یہ بھی جلدی خراب ہونے والی چیز ہے. والفاکہت علی الشجر، اور وہ پھل جو درخت پر لگا ہوا ہے. والزرع الذی لم یحصد، اور وہ کھیتی جو ابھی کاٹی نہیں گئی بھائی. درخت پر لگا ہوا پھل اور وہ کھیتی جو ابھی کاٹی نہیں گئی بھائی، ان میں بھی قطع یاد نہیں ہے بھائی. ان میں کیوں نہیں قطع یاد بھائی؟ مثلا کھیتی تو محفوظ رہنے والی چیز ہے عرصے تک. کہتے ہیں بھائی عدم احراز کی وجہ سے، عدم احراز کی وجہ سے، اس میں حرز نہیں ہے، حفاظت نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ کھیتی تو باہر لگی ہوئی ہے بھائی، اس میں حرز نہیں ہے. اور حرز ضروری تھا بھائی کہ حفاظت ہو، اور پھر اسے کوئی لے کر جائے تو ہاتھ کاٹا جاتا ہے، یہاں حرز ہی نہیں. ولا قطع فی الاشربت المطربت، اور قطع نہیں ہے فی الاشربا، ان شرابوں کے اندر. المطرباتی، جو مستی آور ہوں، وہ مشروبات جو مستی آور ہوں یعنی نشہ پیدا کرنے والے ہیں، ان میں قطع نہیں ہے اگر کوئی چرا لے. سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ چوری کرنے والا کہے گا بھائی میں تو اس لیے لے کر جا رہا تھا تاکہ اس کو گراؤں سارے کو بھائی، یہ تو جائز نہیں ہے، لہذا میں ان کو گرانے کے لیے لے کے جا رہا تھا. ولا فی تمبور، تمبور کہتے ہیں بھائی ستار کو، ستار وہ یہ گانے بجانے کا آلہ ہے وہ جس پر تاریں لگی ہوتی ہیں بھائی، سمجھ میں آئے؟ تو وہ کیا کہتے ہیں؟ گٹار بھائی. ہاں تو یہ نئے نام ہیں، تو اس میں بھی قطع یاد نہیں ہے بھائی. کیونکہ چور کہے گا میں تو اس لیے لے کر جا رہا تھا، یہ تو گناہ کا آلہ ہے، میں اس کو توڑنا چاہتا تھا دراصل بھائی. سمجھ میں آیا؟ ولا فی تمبوری، اور نہ ہی ستار کے اندر. ولا فی سرقت المصحف، اور نہ ہی مصحف کہتے ہیں قرآن بھائی، نہ ہی قرآن کی چوری کے اندر. کوئی قرآن چوری کرتا ہے تو پھر اس میں بھی سرقہ نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس لیے کہ وہ کہے گا میں تو یہ تلاوت کے لیے لے کر جا رہا تھا، میرے پاس نہیں تھا تو میں اسے لے کر جا رہا تھا اس لیے. وَإِن كَانَ عَلَيْهِ حِلْيَةٌ، اگرچہ اس پر زیور ہو. حلیہ زیور کو کہتے ہیں، یعنی اس پر چاہے سونے کا کام ہی کیوں نہ ہوا ہو بھائی، اس پر ہو یا اس کی جلد پر ہے یا اس کے غلاف وغیرہ پر سونے کا کام ہوا ہے، زیور ہے وہ بھی اس کے ساتھ کیوں نہ ہو، پھر بھی قرآن کی چوری میں قطع یاد نہیں. وجہ یہ کہ قرآن اصل ہے اور یہ چیزیں تابع ہیں، اور اصل کا اعتبار ہوتا ہے، تابع کا اعتبار نہیں ہوتا. تو اب وہ زیور اس کے تابع ہو گیا اور اس کا کوئی اعتبار نہیں. ولا فی الصلیب من الذهب والفضۃ، اور نہ اس صلیب کے اندر قطع یاد ہے. من الذهب والفضۃ، جو کس سے ہو؟ سونے اور چاندی. سونے چاندی کی صلیب بنی ہوئی ہے بھائی، وہ جس کے عیسائی جس کے سامنے سجدہ کرتے ہیں بھائی، جانتے ہیں نہیں جانتے؟ وہ کراس کی شکل، تو وہ کسی سے کوئی شخص چرا لیتا ہے اور سونے یا چاندی کی بنی ہوئی ہے، تو کیا اس میں قطع یاد ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، اس کے اندر بھی قطع یاد نہیں ہے، کیونکہ اس میں بھی کہے گا میں تو اس کو کسی لے کر جا رہا تھا، توڑنے کے لیے لے کر جا رہا تھا، ضائع کرنے کے لیے. ولا شطرنج ولا نردی، شطرنج اور نرد، نرد بھی یہ قدیم کھیل تھا مولانا، جیسے یہ شطرنج ہے اسی طرح، جیسے لڈو ہے اسی کی طرح کا ایک کھیل تھا بھائی، تو نرد کہتے تھے بھائی اس کو. اس کے اندر بھی قطعی یاد نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ سمجھا؟ کیونکہ یہ لہو لعب ہے، کھیل کود کی چیزیں ہیں بھائی، اور آلات لہو میں سے ہی آ گئیں، تو چور کہہ سکتا ہے میں ان کو کسے لے کر جا رہا تھا، ضائع کرنے کے لیے ان کو لے جا رہا تھا. ولا قطع علی سارق السبیل الحر، اور قطع نہیں ہے علی سارق السبیل الحر، آزاد بچے کو چوری کرنے والے پر. بھائی ایک شخص ہے، اس نے ایک بچے کو چرا لیا، اور بچہ بھی کون ہے؟ غلام نہیں ہے، باندی نہیں، بلکہ
آزاد بچہ ہے چھوٹا، اسے چوری کر لیا تو کیا اس میں قطع ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی قطع اس میں نہیں. بھائی کیوں نہیں قطع؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ چوری میں مال کا ہونا ضروری، کہ چور کس چیز کو لے کر جائے؟ مال کو لے کر جائے، پھر ہاتھ کاٹا جاتا ہے، اور یہ آزاد آدمی یہ مال شمار نہیں ہوتا، تو یہ مال نہیں. اچھا بھائی اگر اس پر زیور ہو، بچے پر زیور پہنایا ہوا ہے، اب تو مال آ گیا، اب تو اس کا ہاتھ کاٹا جانا چاہیے. کہتے ہیں نہیں بھائی اب بھی ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. وجہ یہ کہ بچہ اصل ہے، زیور تابع ہے، اور ہم آپ کو ضابطہ بتلا چکے ہیں کہ اصل کا اعتبار کیا جاتا ہے، تابع کا اعتبار نہیں. تو اصل جو ہے وہ بچہ ہے اور وہ مال نہیں ہے، تو تابع چاہے مال ہو بھی ساتھ اس کا کوئی اعتبار نہیں. تو کہتے ہیں وَلَا قَطْعَ عَلَى سَارِقِ السَّبِيلِ الْحُرِّ وَإِن كَانَ عَلَيْهِ حُلِيٌّ، اور قطع نہیں ہے چھوٹے آزاد بچے کو چوری کرنے والے پر اگرچہ اس پر زیور ہو. وَإِن كَانَ عَلَيْهِ حُلِيٌّ، اگرچہ اس بچے پر زیور ہو. حُلِيٌّ جمع ہے حَلْيٌّ کی بھئی، حِلْيَةٌ کی بھئی، زیور. وَلَا سَارِقِ الْعَبْدِ الْكَبِيرِ، اور نہ ہی بڑے غلام کو چوری کرنے والے پر قطع ہے. بھئی ایک آدمی ہے، اس نے دوسرے کے بڑے غلام کو کیا کر لیا، چوری کر کے لے گیا، کہ اس پر قطع ہے؟ نہیں بھائی اس پر بھی قطع نہیں ہے. بھائی کیا وجہ ہے؟ بھائی بڑا یہ غلام ہے، غلام تو مال شمار ہوتا ہے، بیچا جاتا ہے، نہیں بیچا جاتا اس کو، وہ بیچا جاتا ہے، خریدا جاتا ہے، یہ تو مال ہے، اس پر تو ہاتھ کاٹا جانا چاہیے. کہتے ہیں بھائی بات یہ ہے کہ بڑے غلام کو لے کر گیا ہے، اور بڑے غلام کے لے جانے کو کوئی بھی چوری نہیں کہتا، وہ یہی زیادہ سے زیادہ کیا کہیں گے، غصب کیا ہے یا دھوکے سے لے گیا ہے. سمجھ میں آیا؟ اس کو چوری نہیں کہتا کوئی. وَيُقْطَعُ سَارِقُ الْعَبْدِ الصَّغِيرِ، ہاں چھوٹے غلام کو چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹا جائے گا. چھوٹا بچہ غلام تھا، مولانا دو چار چھ ماہ کا تھا، سال کا تھا، دو سال کا تھا، تین سال کا تھا، صغیر غلام کو کوئی اٹھا کر لے گیا، اب یہ مال ہے مولانا اور یہ چوری ہے ہر لحاظ سے، تو لہذا اب اس میں اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. ہاں اگر بچہ بڑا ہے، اپنے بارے میں بات چیت اپنے بارے میں بتا سکتا ہے بھائی، بڑوں کی طرح بات کر سکتا ہے، سمجھ میں آیا بھائی، تعبیر کر سکتا ہے چیزوں کے بارے میں، تو اب اس میں وہ اور بڑے کا حکم ایک ہی ہے. تو بڑے کے اندر قطعی یاد نہیں تھا، تو ایسا صغیر جو اپنی جو باتیں کر سکتا ہے اس کے اندر بھی قطعی یاد نہیں آئے گا بھائی. وَلَا قَطْعَ فِي الدَّفَاتِرِ كُلِّهَا إِلَّا فِي دَفَاتِرِ الْحِسَابِ. اچھا بھائی رجسٹر چوری کرنے والا، رجسٹر کاپی وغیرہ اس طرح کی چیزیں کوئی چوری کر لیتا ہے، کیا اس پر قطع ہے یا قطع نہیں؟ بھائی صاحب قدوری فرما رہے ہیں کہ کسی رجسٹر کو چوری کرنے والے پر قطع نہیں. کیوں نہیں قطع؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ رجسٹر کے اندر مخصوص اس جو ہوتا ہے وہ اس کے اندر لکھی ہوئی چیز ہوتی ہے، جو اندر لکھا ہوا ہے وہ مقصود ہے اور وہ مال نہیں ہے، اس تحریر وہ تحریر جو ہے وہ مال ہے، وہ مال نہیں ہے بھائی. تو لہذا وہ اس کے لیے چوری کر کے لے کے گیا اور وہ مال نہیں، اگرچہ کاغذ تو مال ہے لیکن کاغذ تو تابع ہو گیا، اصل تو کیا چیز ہے اس کے اندر مقصود، وہ جو تحریر ہے وہ ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ لہذا معلوم ہوا کتب فقہ وغیرہ کوئی کتاب کوئی شخص چوری کر لے تو پھر چوری پر قطعی یاد نہیں بھائی، کیونکہ ان میں مقصود وہ علم ہوتا ہے، وہ حروف اور نقوش ہوتے ہیں، کاغذ مقصود نہیں ہوتا. ہاں البتہ کہتے ہیں اگر تاجر سے چوری کیا تو پھر اس صورت کے اندر قطع آئے گی بھائی، اس لیے کہ تاجر کیونکہ وہاں ورق مقصود ہے، مال تجارت ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ورق مقصود ہے. کہتے ہیں وَلَا قَطْعَ فِي الدَّفَاتِرِ كُلِّهَا، اور قطع نہیں ہے تمام رجسٹروں کے اندر، یعنی تمام کے تمام رجسٹروں میں قطع نہیں ہے. إِلَّا فِي دَفَاتِرِ الْحِسَابِ،
مگر حساب کتاب کے رجسٹروں میں ان میں قطع ہے، حساب کتاب، اس لیے کہ وہاں اس کے اندر جو لکھا ہوا ہے وہ مقصود نہیں ہوتا، بلکہ مقصود کیا ہوتے ہیں، کاغذ مقصود ہو جاتا ہے، اور کاغذ تو مال ہے، لہذا مال کی چوری کی تو اس میں قطعیت آئے گا۔ تو آپ اس لفظ کو چاہے پڑھیں فی دفاتر الحساب، حساب کتاب کے رجسٹر، یا آپ چاہیں تو پڑھیں فی دفاتر الحساب، حساب جمع ہے حاسب کی، حاسب حساب کتاب کرنے والا، حساب کتاب کرنے والوں کے رجسٹروں میں قطعی ید ہے بھائی، کیونکہ اس میں مقصود کاغذ ہو جائے گا۔ ولا یقطع سارق قلب ولا فحد ولا دفن، اور ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا سارق قلب کا، کتے کو چرانے والے کا، ولا فحد، اور فحد چیتا، یا بعضوں نے لکھا ہے تیندوے کو کہتے ہیں، بھائی یہ بھی چیتے کی نسل کا ایک جانور ہے، البتہ چیتے کا جسم ذرا پتلا ہوتا ہے، تیندوے کا جسم ذرا بھاری ہوتا ہے بھائی، تو نہیں ہاتھ کاٹا جائے گا سارق قلب کا، کتے کو چرانے والے کا اور چیتے کو چرانے والے کا، بھائی کتا اور چیتا تو مال ہیں، پھر کیوں نہیں ہاتھ کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی علی الاطلاق مال نہیں، سمجھ میں آئے، حتیٰ کہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ان کی بیع بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ ان کے نزدیک یہ مال نہیں، معلوم ہوا ان کے مال ہونے میں شک آ گیا، جب شک آ گیا تو اس کی وجہ سے قطعی ید نہیں ہوگا۔ ولا دفن، دف جانتے ہو کہ نہیں بھائی، دف کے اندر بھی چونکہ آلات لہو لعب میں سے ہے، لہذا اس کے اندر بھی قطعی ید نہیں۔ ولا طبل، طبل جانتے ہو کہ نہیں جانتے بھائی، ڈھول کو کہتے ہیں بھائی، ڈھول چرایا اس میں بھی نہیں ہے قطعی، کیوں؟ ولا مزمار، مزمار کہتے ہیں باجے کو، سارنگی کو، ڈھول باجے وغیرہ کسی نے چرائے اس پر قطعی ید نہیں ہے بھائی، وہ کہے گا میں کس لیے لے کر جا رہا تھا، میں تو ان کو ضائع کرنا چاہتا تھا۔ ویقطع فی الساج، ساج کہتے ہیں ساگوان کی لکڑی، ساگوان کی لکڑی بھائی۔ قنا، قنا، قنا کہتے ہیں نیزے کو اور نیزے کی لکڑی کو۔ آبنوس، یہ ایک لکڑی ہے قیمتی بھائی۔ سندل، یہ بھی لکڑی ہے بھائی۔ بھائی آپ کو ابھی بتلایا تھا کہ عام لکڑی کے اندر بھائی قطعی ید نہیں، لیکن یہ جو لکڑیاں ہیں یہ قیمتی لکڑیاں بھائی، سمجھ میں آیا، یہ قیمتی لکڑیاں ہیں تو ان کے اندر قطعی ید ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں ویقطع، ہاتھ کاٹا جائے گا فی الساج والقنائ، ساگوان میں اور نیزے کی لکڑی میں، والآبنوس اور آبنوس کی لکڑی میں، والصندل اور سندل کی لکڑی میں، کیونکہ یہ تو بڑی قیمتی لکڑیاں شمار ہوتی ہیں بھائی، یہ تو ملتی نہیں کسی کو، دستیاب ہی نہیں ہوتی بھائی۔ وَإِذَا اتُّخِذَ مِنَ الْخَشَبِ أَوَانِي أَوْ أَبْوَابٌ قُطِعَ فِيهَا۔ اچھا بھائی، ضابطہ آپ کو بتلایا تھا عام لکڑی کسی نے کسی کی چوری کی تو کیا ہاتھ کاٹا جائے گا؟ ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، کیونکہ ادنا درجے کی اور مباح چیزوں کے اندر قطعی ید نہیں۔ بھائی ایک آدمی نے اس لکڑی سے برتن بنا لیے یا اس سے دروازے بنا لیے، اب ان کو کوئی چوری کر لیتا ہے ان برتنوں یا دروازوں کو جو اس عام لکڑی کے بنے ہوئے، کیا قطعی ید ہے یا قطعی ید نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی، اب یہ کیا ہے، اب قطعی ید آ جائے گا، کیونکہ اس شخص نے اس میں اپنی کاریگری دکھائی اور اس کو ایک قیمتی مال میں تبدیل کر دیا بھائی۔ کہتے ہیں وَإِذَا اتُّخِذَ مِنَ الْخَشَبِ، اور جب بنا لیے گئے عام لکڑی سے، اوانی برتن، او ابواب یا دروازے، قطع فیہا، تو اس میں ہاتھ کاٹا جائے گا، جبکہ قیمت کی کہاں تک پہنچتی ہو، 10 درہم تک۔ ولا قطع علی خائن ولا خائنۃ، اور قطعی ید نہیں ہے خیانت کرنے والے پر، خیانت کرنے والے مرد، ولا خائنۃ، اور نہ خیانت کرنے والی عورت پر۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ بھائی کسی کے پاس آپ نے مال رکھوایا تھا، اس نے اس میں خیانت کر لی، تو کیا اس پر قطعی ید ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، خیانت کرنے والے مرد یا عورت پر قطعی ید نہیں۔ کیوں؟ کہتے ہیں ان کو کوئی چور نہیں کہتا بھائی، اسی لیے تو ان کا نام کیا ہے،
خیانت کرنے والا خائن یا خائنہ کہیں گے، چور نہیں کہتے بھائی. اور ہاتھ کاٹنا، یہ تو چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹا جاتا ہے، تو یہ چوری کرنے والے نہیں، وہ ان کو خائن کہتے ہیں. ولا نباشن، نباش پر بھی قطعیت نہیں ہے. نباش کہتے ہیں کفن چور ہو بھائی، کفن چور ہو بھائی. بھائی قدیم زمانے کے اندر کپڑا ہاتھ سے بنا جاتا تھا تو بڑا قیمتی ہوتا تھا، اور سمجھ میں آیا، قیمتی ہوتا تھا، آسانی سے ہر ایک کو دستیاب نہیں ہوتا تھا. آج کل تو آپ کپڑا بہت عام ہو گیا، ہر شخص آسانی سے لے سکتا ہے. اس زمانے میں بڑا مشکل تھا بھائی نئے کپڑے بنوانا، اور تو لوگ کیا کرتے تھے، بعض لوگ پھر یہ مردوں کے کفن بھی چرا لیا کرتے تھے. سمجھ میں آیا، کوئی امیر شخص مرا بھائی، اس کو بڑا قیمتی کفن دیا گیا، تو وہ چور جو ہوتے جاتے اور قبر کھودتے، کفن نکال کر لے جاتے بھائی، پھر وہ استعمال بھی کرتے یا بیچنا چاہتے، بڑا قیمتی مال ہوتا بھائی، مہنگا بک جاتا تھا. تو یہ جو نباش ہے کفن چور، کیا اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی، کفن چور کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. کیوں بھائی؟ کہتے ہیں اس لیے کہ چوری کی تاریخ یہاں پوری طرح صادق نہیں آ رہی. چوری کس کو کہتے تھے؟ مال محفوظ کو لے کر جائے، اور وہ مال محفوظ ہے جسے وہ لے کر گیا ہے، کیا مردہ اپنے کفن کی حفاظت کر سکتا ہے؟ تو وہاں محفوظ نہ رہا مال، اس لیے وہاں پر قطعیت نہیں. سمجھ میں بھائی، یہ بات ساری قطعیت کی چل رہی ہے، اور سزاؤں کی نہیں. اور سزائیں دے قاضی جو مناسب سمجھے گا، بات یہ چل رہی ہے کہ قطعیت ہوگا یا قطعیت نہیں. اچھا بھائی، ولا منتحب ولا مختلف. منتحب نہب کا معنی لوٹ کر، لوٹنا بھائی، شہر کے اندر بھائی کسی سے مال لوٹ لینا، زبردستی چھین لینا. سمجھ میں آیا، شہر کے اندر زبردستی کسی سے مال چھین لینا، اس کے اندر بھی قطعیت نہیں ہے مولانا. سمجھ میں آیا بھائی، قطع طریق میں بتلایا تھا میں نے. قطع طریق کس کو کہتے ہیں؟ ایسی جگہ مال زبردستی لے لینا جہاں کوئی مدد کو بھی نہیں آ سکتا. ایک شہر سے دوسرے شہر کی طرف سفر کر رہا ہے، راستے میں سنسان جگہ پر کیا کیا، اور کسی نے دوسرے کو لوٹ لیا، یہ ہے قطع طریق. شہر کے اندر لوٹ رہا ہے بھائی، وہاں تو اگر ذرا تاخیر ہو جائے فوراً کیا ہوگی، لوگ مدد کو پہنچ جائیں گے بھائی. تو منتحب جو لوٹ مار شہر میں لوٹنے والا ہے، اس پر قطعیت نہیں ہے بھائی، یہ حدیث میں آتا ہے بھائی. ولا مختلف، مختلف کہتے ہیں اچکے کو بھائی. اچکا جانتے ہو یا نہیں جانتے جی؟ بھائی ایک آدمی آپ کے پاس آیا، سمجھ میں آیا، آپ سے باتیں شروع کر دی، آپ سائیکل سے اترے، سائیکل کھڑی کی، اس کے ساتھ بات چیت کر رہے ہیں. آپ نے ایک منٹ کے لیے پیچھے مڑ کر دیکھا، پھر واپس مڑے، دیکھا وہ آپ کی سائیکل پر بیٹھ کر تیزی سے فرار ہو رہا ہے. اچکا کہتے ہیں جھپٹا مار کے چیز لے جانے والا بھائی. سمجھ میں، جب تک آپ واپس مڑے سائیکل پہ وہ دور جا چکا تھا بھائی، آپ نے بڑی دوڑ لگائی لیکن قابو نہیں کر سکے. تو یہ جھپٹا مار کر جو چیز لے گیا اچانک، اس کو اچکا کہتے ہیں. تو کہتے ہیں ولا مختلسین، اچکے پر بھی قطعیت نہیں ہے. ولا یقطع السارق من بیت المال، اور ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا وہ جو چوری کرنے والا ہے بیت المال سے. بیت المال سے جو چوری کرتا ہے اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا بھائی. کیوں نہیں کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں وجہ یہ کہ بیت المال کے اندر جو مال رکھا ہوا ہے اس میں تمام مسلمانوں کا حصہ ہے، اور یہ بھی انہی میں سے ہے، تو اس کا بھی حصہ ہوا یا نہیں ہوا؟ اس کا بھی حصہ ہوا، تو شبہ آ گیا، اور شبہ کی وجہ سے حد کیا ہو جایا کرتی ہے، ساقط ہو جاتی ہے. ولا من مال، اور نہ ہی ایسے مال میں سے چوری کرنے والا کہ للسارق فیہ شرکت، کہ جس کے اندر سارق کی، چور کی شرکت ہے. بھائی ایک شخص نے ایک ایسا مال چورایا کہ چور کی خود بھی اس کے اندر شرکت ہے، اس کا حصہ ہے، تو پھر یہاں پر بھی قطعیت نہیں. جیسے ابھی بیت المال میں گزرا بھائی، اس میں شرکت تھی. ومن سرق من ابویہ او ولدہ،
او ذی رحم محرم منہ لم یقطع، اور جس نے چوری کی من ابویہ، کس سے؟ اپنے والدین سے، او ولدہ یا اپنی اولاد سے، او ذی رحم محرم منہ یا اپنے قریبی محرم رشتہ دار سے، لم یقطع، تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ میں کیوں نہیں کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں حرص کے اندر شبہ ہے، حرص پوری نہیں، حفاظت پوری، کیونکہ اس کے لیے ان سب کے گھروں میں ان کے پاس آنا جانا کیا ہوتا ہے؟ آزادی سے ہوتا ہے، ایک دوسرے کی چیزیں آزادی سے استعمال کرتے ہیں، تو لہٰذا اب حرص نہ رہا، جب حرص نہیں تو حرص تو ضروری تھا بھائی۔ وَكَذَلِكَ إِذَا سَارَقَ أَحَدُ الزَّوْجَيْنِ مِنَ الْآخَرِ أَوِ الْعَبْدُ مِنْ سَيِّدِهِ، اور اسی طرح اگر چوری کرے احد الزوجین، میاں بیوی میں سے کوئی ایک، من الاخری دوسرے سے، تو میاں بیوی میں بھی حرص نہیں ہوتا، ایک دوسرے کی چیزیں کیا کرتے ہیں؟ استعمال کرتے ہیں، لہذا یہاں قطعی یاد نہیں۔ اب العبد من سیدہ، یا غلام کس سے چوری کرے؟ اپنے آقا سے، وجہ یہ کہ غلام سے بھی حرص نہیں ہے، وہ بھی کیا کر ہے؟ گھر میں اس کو آنے جانے کی اجازت۔ او منی مرأتی سیدہ، یا اپنے آقا کی بیوی سے، غلام نے اپنے آقا کی بیوی کی چیز چرا لی تو بھی اس پر قطعی یاد نہیں، کیونکہ حرز نہیں ہے بھائی۔ او من زوج سیدتی ہی، یا اپنی جو مالکن تھی اس کے خامن سے، غلام ہے بیوی کا اور غلام نے چوری کر لی اس مالکن کے خامن کی، تو اس پر بھی قطعی یاد نہیں۔ اول مولا من مکاتبہ، یا آقا نے اپنے مکاتب سے چوری کر لی، کس نے چوری کی؟ آقا نے، اور کس سے کی؟ مکاتب سے، تو پھر اس پر قطعی یاد نہیں، اس لیے کہ مکاتب کے مال میں آقا کا حصہ ہوتا ہے بھائی، اس پر بدل کتابت لازم کیا یا نہیں کیا؟ وہ لے کر آئے گا بھائی، نہ لا سکا پھر تو سارا کچھ ہی آقا کا ہو جائے گا۔ وَكَذَلِكَ السَّارِقُ مِنَ الْمَغْنَمِ، اور اسی طرح چوری کرنے والا مال غنیمت سے، مال غنیمت میں سے چوری کرنے والا، اس پر بھی قطعی یاد نہیں، اس لیے کہ مال غنیمت میں بھی تمام مسلمانوں کا حصہ ہے بھائی، اور چور بھی ان میں سے ایک ہے بھائی۔ وَالْحِرْضُ عَلَى ذَرْبَيْنِ، حِرْضٌ لِمَعْنًا فِيهِ كَالدُّورِ وَالْبُيُوتِ وَحِرْضٌ بِالْحَافِظِ، یاد رکھیے یہ حرض حفاظت دو قسم پر ہے، حفاظت کتنی قسم پر ہے؟ والحرز علی ضربین دو قسم پر ہے۔ حرز لمعنی فیہ، ایک تو وہ حرز ہے کہ اس چیز کے اندر ہی حرز کا معنی پایا جاتا ہے، اس چیز کے اندر ہی کس کا معنی پایا جاتا ہے؟ حرز کا معنی پایا جاتا ہے، حفاظت کا معنی پایا جاتا ہے۔ مثلا بھائی گھر ہے، گھر بنایا ہی کس لیے جاتا ہے؟ تاکہ انسان اس میں رہے، اپنی چیزیں اس میں حفاظت سے رکھ سکے۔ کمرہ ہے، جیسے کمرہ بنایا ہی کس لیے جاتا ہے؟ تاکہ اس میں اس کی چیزیں محفوظ رہیں۔ اسی طرح صندوق وغیرہ ہے، صندوق ہوتا ہی کس لیے ہے؟ کہ اس کے اندر چیزیں حفاظت سے رہیں۔ تو یہاں دیکھو حرز ہے، لمعنن فیہ، ایسے معنی جو اس چیز کے اندر ہی ہے بھائی، کہ اس چیز کے اندر ہی حرص والا معنی پایا جاتا ہے، یا دوسرا حرص ہے کسی محافظ کے ذریعے۔ بھائی آپ نے مسجد میں چیز رکھی ہے لیکن خود بھی وہاں پاس بیٹھے ہوئے ہیں، اب مسجد تو حرص نہیں ہے، یہاں تو ہر ایک کو آنے جانے کی اجازت ہوتی ہے، لے تو یہاں پر اب حرص کس وجہ سے ہے؟ کہ آپ خود وہاں موجود ہیں، اپنی چیز کی حفاظت کر رہے ہیں، تو یہ حرص مکان کی وجہ سے آیا یا حرص محافظ کی وجہ سے آیا؟ محافظ کی، تو دو قسم کے حرص ہو گئے مولانا، ایک حرص بالمکان، ایک حرص بالحافظ، حفاظت کرنے والے کے ذریعے۔ کتنے حرص ہوئے؟ دو قسم کے، ایک حرص بالمکان، ایک حرص بالحافظ۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ اور یاد رکھیے ان میں سے حرز بالمکان اعلی ہے، لہذا حرز بالمکان کے ہوتے ہوئے حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں۔ توجہ سے سننا بھائی، حرز بالمکان اعلی ہے تو حرز بالمکان کے ہوتے ہوئے حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں۔ کیا معنی؟ دیکھو ایک کمرہ ہے آپ کا، میں آپ اپنا سامان محفوظ رکھتے ہیں،
سمجھ میں آئے گا، اس میں آپ اپنا سامان محفوظ رکھتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ حرز بالمکان ہے، حرز بالمکان. اب آپ اپنے اس کمرے میں ایک شخص کو اپنے ساتھ لے گئے، تو جب یہ شخص اندر چلا گیا تو اب اس کے لیے حرز رہا؟ بھائی حرز تو تھا چیز محفوظ ہو، یہاں تو آپ نے خود اس کو ساتھ لے گئے، اندر داخل ہونے کی اجازت دے دی یا نہیں دے دی؟ تو اس کے لیے حرز نہ رہا. اب اس شخص نے اس کمرے سے اس وقت پھر کوئی چیز بھی چوری کر لی اور آپ خود بھی وہاں موجود ہیں حفاظت کے لیے، تو حرز بالحافظ بھی آیا. تو اب آپ بتائیے اس شخص پر قطعیت آئے گا یا نہیں آئے گا؟ اگر دیکھا جائے حرز بالمکان کے اعتبار سے تو قطعیت نہیں، کیونکہ حرز رہا، کیونکہ آپ اسے خود اندر لے گئے، آپ نے اسے داخل ہونے کی اجازت دے دی. اور دیکھا جائے تو حرز بالحافظ ہے، آپ حفاظت کے لیے خود وہاں موجود ہیں، اور حرز بالحافظ ہونے کی وجہ سے اب کیا ہونا چاہیے؟ اس شخص کا ہاتھ کاٹنا چاہیے. لیکن میں نے آپ کو ضابطہ بتایا کہ حرز بالمکان اعلیٰ ہے، اس کے ہوتے ہوئے حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں. تو یہاں پر حرز بالمکان تھا، جب حرز بالمکان ہے تو اب حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں. اب وہ شخص جب آپ نے اس کو آپ اندر لے گئے، آپ نے اجازت دے دی اندر آنے کی، تو حرز بالمکان رہا، حرز بالمکان نہ رہا، اور اب حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں، کیونکہ جہاں حرز بالمکان ہو وہاں حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار. آپ کو کوئی چیز چوری کر لیتا ہے تو حرز بالمکان اس کے لیے نہ رہا، اور جب حرز بالمکان نہ رہا تو اب قطعیت نہیں، حرز بالحافظ کا کوئی اعتبار نہیں کیا جائے گا. ضابطہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں والحرز علی ضربین، حرز جو ہے دو قسم پر ہے، حرز لمعنن فیہ، ایک حرز ایسے لمعنن فیہ ایسے معنی کی وجہ سے ہے، فیہ جو اس چیز کے اندر ہی ہو، قد دور والبیوت، دور جمع ہے دار کی، جیسے کہ گھر ہیں، والبیوت اور کمرے ہیں. دوسرا وحرز بالحافظ، اور حرز بالحافظ ہے کسی محافظ کے ذریعے، حفاظت کرنے والے کے ذریعے حفاظت کرنا. فمن سرق عینا من حرز، پس جس شخص نے چوری کر لی کوئی چیز، من حرز کسی محفوظ جگہ سے، او غیر حرز یا کسی غیر محفوظ جگہ سے، لیکن وصاحبه عنده يحفظه، اس حال میں کہ اس کا مالک اس چیز کے پاس تھا، اس کی حفاظت کر رہا تھا، تو کہتے ہیں وجب علیہ القطع، تو اس پر قطع کیا ہو جائے گا؟ واجب ہو جائے گا، ثابت ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ حرز کے اندر سے کوئی چیز، حرز محفوظ جگہ سے چوری کی، یا ایسی جگہ سے جو حرز تو نہیں ہے لیکن مالک خود وہاں موجود، جب مالک خود موجود ہے تو کون سا حرز آ گیا؟ حرز بالحافظ آ گیا. ولا قطع علی من سرق من حمام او من بیت اذن للناس فی دخولہ، اور قطع نہیں ہے اس شخص پر جس نے چوری کی ہے حمام سے، حمام سے کوئی شخص چوری کر لیتا ہے اس پر قطع نہیں. بھائی کیوں نہیں قطع؟ اس لیے کہ حمام خود حرز ہے. کیا ہے؟ لیکن اس میں عام لوگوں کو داخلے کی اجازت ہوتی ہے، اور جب داخلے کی اجازت ہوئی تو اب حرز رہا، اب حرز نہ رہا. سمجھ میں؟ او من بیتن، یا ایسے گھر سے چوری کی، اذن للناس فی دخولہ، کہ لوگوں کو اجازت دی گئی اس میں داخل ہونے کی. بھائی ایسی جگہ سے چوری کی، اب وہ جگہ تو حرز ہے لیکن جب لوگوں کو داخلے کی اجازت ہے تو وہ حرز نہ رہا، لہذا اب ہاتھ نہیں کٹا دے. ومن سرق من المسجد متاع، بھائی اب آپ مجھے ضابطہ بتائیے، ایک آدمی مسجد سے جوتا چوری کر کے لے گیا، بڑا قیمتی جوتا، کیا ہاتھ کاٹا جائے گا؟ ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا؟ نہیں بھائی، ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، کیونکہ مسجد حرز نہیں ہے، اس میں ہر ایک کو آنے جانے کی اجازت. ہاں اگر مالک وہ جو تھا وہ خود پاس بیٹھا ہوا ہے، جوتے کی حفاظت بھی کر رہا ہے، اب وہ چورا کر لے کر گیا، تو یہاں حرز بالمکان تو نہیں تھا لیکن حرز بالحافظ تھا، تو اب اس کا کیا کیا جائے گا؟ ہاتھ کاٹا جائے گا. تو کہتے ہیں ومن سرق من المسجد متاعا، اور جس نے چوری کیا مسجد سے کوئی سامان، وصاحبه عنده، اس حال میں کہ اس کا مالک اس کے پاس ہی تھا، قطع، تو اس کے ہاتھ کاٹا جائے گا.
ولا قطع على الضيف اذا سرق ممن اضافه. بھئی ایک شخص آپ کے پاس مہمان آیا مثلا بھائی, اور آپ کے گھر مہمان آیا اور پھر اس نے وہاں سے کوئی چیز چوری کر لی, تو کیا اس پر قطع ید ہے یا نہیں بھائی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, جب آپ مہمان آیا آپ اس کو اندر لے گئے تو حرص آپ نے کیا کر دیا اس کے لیے, خود بخود ختم کر دیا, تو حرص نہ رہا اس کے حق میں, اور جب حرص نہیں تو یہاں پر اب چوری پر ہاتھ بھی نہیں کاٹا جائے گا. تو کہتے ہیں ولا قطع علی الضیف, اور قطع نہیں ہے مہمان پر, اذا سرق, جب وہ چوری کر لے, ممن, اس شخص سے, اضافہ, جس نے اس کی ضیافت کی ہے, جس نے اس کی مہمان نوازی کی ہے. واذا نقب للصلب, اور جب نقب لگا لے کوئی چور کسی کمرے میں, کسی گھر پہ. صورت یہ بھائی, یاد رکھیے, یاد رکھو, چور قدیم ایک طریقہ تھا, نقب لگاتے تھے گھروں میں, کوئی آلہ وغیرہ ہوتا تھا اس کے ذریعے دیوار میں سوراخ کر دیتے تھے بھائی, یا چھت میں سوراخ کر کے اندر داخل ہو جاتے اور چیز اٹھائی اور لے جاتے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور بڑے ماہر ہوتے تھے, انسان حیران ہوتا تھا, دیوار کتنی موٹی ہوتی ہے, وہ اس کو چند لمحوں کے اندر ساری دیوار کو کاٹ کر اس میں اتنا بڑا سوراخ بنا دیتے کہ انسان آرام سے اندر آ سکتا ہے, جا سکتا ہے. حتیٰ کہ مجھے کوئی بتا رہے تھے بھائی, ایک عالم دین ہی بتلا رہے تھے کہ ان کے علاقے میں ایک نقب لگانے والا اب بھی ہے, لیکن اس نے توبہ کر لیا بھائی, سمجھ میں آیا, توبہ کر لیا اور اب بڑا نیک ہو گیا, لیکن وہ خود اپنے واقعات سناتا ہے بھائی. کہتے ہیں بڑی سے بڑی دیوار کو چند لمحوں کے اندر اس طرح کاٹ دیتے جیسے کوئی یوں سمجھیں کیک کو چھری سے کاٹا جاتا ہے, اتنے آرام سے ہم کاٹتے تھے, اور سامان لے جاتے, کم گھر والے اسی کمرے میں سو رہے ہوتے تھے, ہم اندر سے سامان لے جاتے تھے. بلکہ وہ نقب لگانے والا کہتے ہیں ابھی کہتا تھا یہ کہ میرے ساتھ اگر اب بھی کوئی شرط لگا لے, ایک آدمی چارپائی پر سو جائے, چارپائی کے نیچے صندوق رکھے, اس صندوق کے اندر مال رکھے بھائی, اور میرے ساتھ شرط لگائے کہ یہ صندوق تم نے یہاں سے نکال کر لے کر جانا ہے, اور کہتے ہیں وہ چارپائی پہ کے اوپر لیٹ جائے وہ مالک اس کا, اور صرف آنکھیں بند کرے, سوئے بھی نہ, میں آؤں گا اس صندوق کو کھولوں گا, اس میں سے سامان لے کر جاؤں گا, اور یہ اوپر لیٹا ہوا صرف آنکھیں بند کی ہوئی ہیں, اس کو پھر بھی پتا نہیں چلے گا, اتنی مہارت ہوتی تھی بھائی. دیکھا تو عجیب عجیب بھائی, اب اتنی محنت, کتنی محنت کی ہوگی اس کام کے سیکھنے پر بھائی, لیکن بہرحال اس نے کہتے ہیں اب توبہ کر لیا اور بڑا نیک اور پرہیزگار شخص بن گیا بھائی. اللہ, تو یہ اس کو کہتے تھے نقب لگانا بھائی, نقب لگانا. اب صورت یہ ہے, ایک آدمی, دو چور آئے بھائی, آئے اور انہوں نے ایک جگہ نقب لگائی, دیوار کو کاٹا بھائی, ایک اندر چلا گیا, ایک باہر کھڑا ہوا ہے. اندر والا گیا, اس نے سامان وغیرہ قیمتی مال اٹھایا اور اس سوراخ میں سے باہر والے ساتھی کو پکڑا دیا اور پھر نکلا اور دونوں چلے گئے. کہتے ہیں قطع ید ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں دونوں پر قطع ید نہیں ہے, دونوں پر قطع ید بھائی کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں حرز کو توڑنا کسی کے حق میں بھی پوری طرح نہیں پایا گیا. حرز کو توڑنا کہ کیا معنی تھا حفاظت کو توڑنے کا, کہ ایک شخص اندر جائے اور چیز کو اس جگہ سے نکال کر باہر لے آئے, پھر کہیں گے اس نے حرز کو کیا کیا جی, پھر کہیں گے اس نے حرز کو توڑ دیا, توڑ دیا. لیکن یہاں کسی ایک نے بھی حرز کو کامل طور پہ نہیں توڑا, جو اندر گیا ہے وہ چیز کو لے کر باہر نہیں نکلا, باہر نکلتا تو ہم کہتے ہیں اس نے کیا کیا ہے, حرز کو توڑ دیا, اس نے تو لایا اور باہر والے کو چیز پکڑا دی, خود لے کر باہر نہیں نکلا, اور باہر والا تو اندر ہی نہیں گیا, تو اس کی طرف سے حرز کا توڑنا نہیں پایا گیا, تو کسی ایک پر بھی قطع یاد نہیں ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟
تو یہ مسئلہ قدوری والا چوروں کو نہ پتہ لگنے پائے بھائی سمجھ میں. وَإِذَا نَقَبَ لِسُ الْبَيْتَ, جب نقب لگائی چور نے, لِس چور کو کہتے ہیں, چور نے کسی گھر میں, وَدَخَلَ اور اس میں داخل ہو گیا, فَأَخَذَ الْمَالَ پس اس نے مال کو اٹھایا, وَنَاوَلَهُ آخَرًا اور ناولا کا معنی پکڑانے کے بھائی, اور پکڑا دیا بھائی دوسرے کو, خارج البیتی جو کہ گھر سے باہر تھا, فلا قطع علیہما تو ان دونوں پر قطع نہیں ہے, دونوں پر قطع نہیں. ہاں اس کے بجائے اگر چور اندر گیا اور اندر سے لا کر سامان وہ باہر اس سوراخ میں سے باہر گراتا جا رہا ہے, پھر بعد میں نکلا اور سامان اٹھایا اور لے کر چلا گیا, کہتے ہیں اب حقت عید ہے بھائی, اب کیا ہے ان کے یہاں وہ خود گویا اسی, یہ تو طریقہ ہی ان کا یہ ہوتا ہے, چیز باہر ڈالتے ہیں ساری کٹ, اسے لے کر باہر نکلنا مشکل ہوتا ہے پھر اٹھا کر لے جاتے ہیں, تو یہاں اخراج مال پایا گیا حرص سے بھائی, تو حرص توڑ دی اس, تو کہتے ہیں وہ ان القاہ فی طریقے, اور اگر وہ سامان ڈال وہ مال ڈال دیا راستے میں, سم ما خرج فاخذہ پھر نکلا پس اسے اٹھا لیا, قطع اب کیا کیا جائے گا, ہاتھ کاٹا جائے گا. وَكَذَلِكَ إِذَا حَمَلَهُ عَلَى حِمَارٍ, بھائی ایک چور اپنے ساتھ گدا بھی لے آیا بھائی, گدا بھی اندر لے آیا اور اندر لا کر اس نے گدے پر سارا سامان لادا اور پھر اس گدے کو لے کر ہانکتا ہوا لے کر نکلا, تو کیا اب قطع ید ہے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی قطع ید ہے, سامان تو وہ جانور پر لادا ہے لیکن اس جانور تو اس کے تابع ہے, یہ خود لے کر سامان گویا کہ باہر نکل رہا ہے تو قطع ید ہے, سمجھ میں. تو معلوم وہ آج کل کوئی گاڑی وغیرہ اس طرح لے کر آتا ہے اور سامان رکھتا ہے اور لے کر نکل جاتا ہے, اس کا بھی یہی حکم ہے بھائی. کہتے ہیں وکذالک, اور اسی طرح قطع واجب ہے, اذا حملہ علی حمار, جب اس نے لاد دیا وہ مال کسی گدے پر, وساقہ اور اس کو ہانکا, فاخرجہ پس اسے باہر نکال دیا باہر لے گیا, واذا دخل الحرز جماعت فتولى بعضهم الاخذ قطعوا جميعا, بھائی کئی چور آئے بھائی اور ایک نے سامان اٹھایا ان میں سے, ایک نے یا دو نے, تو کیا صرف ان دو پر قطع ید ہے یا سب پر آئے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی سب پر قطع ید ہے, اس لیے کہ چوری ہوتی ہی اس طریقے سے ہے, کئی آتے ہیں تو پھر ایک دو ہی سامان اٹھا کر لے کر جاتے ہیں, باقی تو صرف حفاظت کے لیے ساتھ ہوتے ہیں تاکہ اگر کوئی آ جائے تو یہ کیا کریں گے مقابلہ کریں گے. کہتے ہیں وَإِذَا دَخَلَ الْحِرْزَ جَمَاعَةٌ, اور اگر کسی حرز میں کوئی جماعت داخل ہوئی, فَتَوَلَّ بَعْضُهُمُ الْأَخْذَ پس متولی ہوئے ان میں سے بعض پکڑ چیز لینے کے, چیز لینے کے بعد متولی ہوئے یا سر انجام دینا کر لیں, اس کا معنی کر لیں سر انجام دینے کے, فَتَوَلَّ بَعْضُهُمُ الْأَخْذَ پس سر انجام دیا ان میں سے بعض نے اخذ کو, چیز کے اٹھانے کو بعض نے سر انجام دیا, قطعوا جميعا تو ان سب کے ہاتھ کاٹے جائیں. ومن نقب البيت وادخل يده فيه واخذ شيئا لم يقطع, بھئی ایک آدمی نے, ایک چور نے دیوار میں نقب لگائی اور خود اندر نہیں گیا, بس وہیں سے ہاتھ اندر داخل کیا سامان اٹھایا اور چلا گیا, تو کیا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں نہیں بھائی ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ یہاں حرز کو توڑنا کامل طور پہ نہیں پایا گیا, حرز کو تو اس نے توڑا ہے, کیا کیا ہے اندر سے چیز کو لے کر چلا گیا لیکن کامل طور پر حرز کو نہیں توڑا. کامل حرز کو توڑنا کیا تھا کہ خود اندر جاتا پھر اندر سے سامان لے کر باہر نکلتا, لیکن یہ تو خود اندر گیا ہی نہیں, یہیں سے ہاتھ بڑھا کر تو نقب لگائی ہے, دیوار توڑی ہے, حرز کو تو اس نے توڑا لیکن کامل طور پر نہیں توڑا. ہاں اور یہ حد ہے, اور حد کیا ہوتی ہے؟ شبہ کی وجہ سے ساقط, تو یہاں کامل حرز کا توڑنا نہیں تو یہاں حد بھی نہیں. تو کہتے ہیں ومن نقب البیت, اور جس نے کسی کمرے میں نقب لگائی, وادخل یده فیہ اور داخل کیا اس میں اپنا ہاتھ, واخذ شیئا اور کوئی چیز لے لی, لم یقطع تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا.
وَإِنْ أَدْخَلَ يَدَهُ فِي صُنْدُوقِ الصَّيْرَفِيِّينَ أَوْ فِي كُمِّ غَيْرِهِ وَأَخَذَ الْمَالَ قُطِعَ. بھئی ایک آدمی نے دوسرے کا صندوق توڑا, صراف کا مثلا صندوق توڑا, اور اس میں ہاتھ داخل کیا, پیسے وغیرہ نکالے اور لے کر چلا گیا, کیا اس پر قطعی ید ہے یا قطعی ید نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھئی قطعی ید ہے. بھئی آپ نے خود کہا تھا ہاتھ بڑھا کر کوئی چیز نکال کر لے جائے تو اس پر قطعی ید نہیں. کہتے ہیں بھئی وہ مکان کی بات تھی, یہ صندوق کی بات ہے. مکان میں حفظ کا توڑنا ہوتا ہی ہوتا کہ انسان اندر جائے اور چیز لے کر باہر نکلے, اور صندوق کے اندر تو انسان نہیں جا سکتا بھئی, اس میں تو ہوتا ہی کس طریقے سے ہے, ہاتھ سے چیز نکالی جاتی ہے. تو یہاں حفظ کو توڑنا کامل طور پر پایا گیا, لہذا کیا کیا جائے گا, ہاتھ. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح کسی نے دوسرے کے آستین سے مال لے لیا. بھئی یہ قدیم طریقہ تھا, آج کل تو ہم جیب بناتے ہیں بھئی, سمجھ میں آیا, قمیض کے اندر جیب بناتے ہیں بھئی, ایک یہ سائڈوں پر بنا لی یا سامنے جیب ہوتی ہے. قدیم زمانے کے اندر آستین میں چیزیں رکھتے تھے, آستین میں کوئی جیب وغیرہ بنائی جاتی تھی, آستینوں میں, آستین, سمجھ میں آیا بھئی؟ تو یہ پرانا کوئی طریقہ تھا بھئی, آستینوں میں جیب ہوتی تھی. چنانچہ جو زیادہ مالدار ہوتے تھے, بڑے بڑے مالدار, ان کی آستینیں بھی بڑی ہوتی تھیں بھائی, بڑی آستین, بلکہ یوں کہیں اس زمانے کا فیشن تھا بھائی, بڑی آستین بناتے تھے. اور ہر ایک نہیں بنوا سکتا تھے, جو مالدار ہوتے وہ بڑی آستینیں خوب بناتے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو آستین کے اندر کسی نے ہاتھ ڈالا اور اس میں سے پیسے نکال کر لے گیا, کیا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں؟ یہ یوں کہ آج کل کسی کی جیب میں ہاتھ ڈالا اور سامان پیسے وغیرہ لے کر چلا گیا, کیا ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی ہاتھ کاٹا جائے گا, اس لیے کہ جیب وغیرہ سے پیسے نکالے ہی کس طرح جاتے ہیں, ہاتھ ڈال کر پیسے نکالتے ہیں, کوئی خود انسان اندر اس کے نہیں گھستا. معلوم ہوا جیب قطرے کا ہاتھ کاٹا جائے گا اگر اس نے جو جیب سے چیزیں نکالی ہیں وہ 10 درہم یا اس سے زیادہ مالیت کی ہیں بھائی. اگر اس سے کم مالیت کی ہیں تو جیب قطرے کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا, اگر اس سے زیادہ مالیت کی چیزیں جیب سے نکال لیں تو اس صورت میں جیب قطرے کا بھی ہاتھ کاٹا جائے گا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ أَدْخَلَ يَدَهُ فِي صُنْدُوقِ الصَّيْرَفِيِّينَ, اور داخل کیا اگر اس چور نے اپنے ہاتھ کو, فی صندوق السیرفین, صراف کے صندوق میں. صراف بھائی وہ جو پیسے تبدیل کرنے والا ہے, منی چینجر بھائی, ڈالر وغیرہ جو بدلتا ہے روپے سے, اس کے صندوق میں سے کوئی ہاتھ داخل کر کے چیز لے جاتا ہے بھائی, ویسے یہ قید لگا دی, سیرفی صراف کے صندوق نہیں, کسی کی بھی صندوق سے چیز لے جاتا ہے, یہی حکم ہے. او فی کم می غیر ہی, کم کہتے ہیں آستین کو بھائی, یا داخل کیا اپنا ہاتھ, فی کم می غیر ہی, کسی دوسرے کی آستین میں, وآخذ المال, اور مال لے لیا, قطع, تو اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. ویقطع یمین السارق من الزند, نون ساکن ہے, من الزند, اور کاٹا جائے گا دایاں ہاتھ چور کا, من الزند, کلائی سے. بھائی کلائی سے ہاتھ کاٹیں گے, یہ جو ہتھیلی کلائی کے ساتھ جہاں جڑی ہوئی ہے اس مقام سے چور کے ہاتھ کو کاٹا جائے گا. وَتُحْسَمُ, اور داغا جائے گا. تُحْسَمُ کا کیا معنی ہے؟ داغا جائے گا, یعنی ہاتھ کاٹتے ہی بھائی ساتھ ہی کھولتا ہوا تیل رکھا ہوگا, ابلتا ہوا تیل, ہاتھ کاٹتے فوراً اس گرم تیل میں داغ دیا جائے گا تاکہ خون رک جائے. ورنہ تو آپ کو علم ہے بھائی یہ اتنا خون نکلے گا وہ انسان ہی مر جائے گا بھائی, تو یہ اب خون کا روکنا بھی ضروری, تو فوراً گرم تیل کی, یہ پرانا طریقہ تھا. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور کوئی صورت, کیونکہ آپ جانتے ہیں بھائی ہاتھ میں تو نبض ہے بھائی, جو براہ راست دل سے سیدھا خون آ رہا ہے اس کو تو رفتار اتنی خون کی ہوگی چند ہی لمحوں کے اندر سارا خون نکل آئے گا بدن, تو اس کو داغ دیتے تھے تاکہ خون رک جائے. آج کل طور طریقے ڈاکٹروں وغیرہ کے ہیں بھائی,
کہتے ہیں ویقطع یمین السارق من الزندی، اور کاٹا جائے گا چور کا دائیں ہاتھ کلائی سے، وتحسم اور داغا جائے گا، فإن سارق ثانیا، بھئی ایک شخص کا ہاتھ دائیں ہاتھ کاٹ دیا گیا اس نے پھر چوری کر لی، کہتے ہیں اب بایاں پاؤں اس کا کاٹا جائے گا، کیا کیا جائے گا؟ دایاں ہاتھ کاٹا ہے تو دایاں ہی پاؤں نہیں کاٹیں گے، کیونکہ پھر اس صورت میں اس طرف کا ہاتھ بھی نہ رہے گا، اس طرف کا پاؤں بھی نہ رہے گا، تو اس انسان کے لیے چلنا ہی ممکن نہ رہے گا۔ بھئی کیسے نہیں چلنا ممکن رہے گا؟ بھئی دیکھو، جس طرف کا پاؤں نہیں ہے اس طرف پھر ہاتھ سے لاٹھی تو کم از کم پکڑ سکتا ہے انسان، پھر اس کے لیے چلتا ہے۔ اب جس طرف کا پاؤں نہیں ہے اس طرف کا ہاتھ بھی نہ ہو تو اس طرف لاٹھی پکڑ سکتا ہے؟ اس طرف لاٹھی بھی نہیں پکڑ سکتا، تو اس کا چلنا ہی ممکن نہ رہے گا۔ لہذا اب پاؤں کاٹنا ہے تو کس طرف والا کاٹیں گے؟ بائیں طرف والا۔ پھر وہ تیسری دفعہ پھر چوری کرتا ہے، بھائی ایک ہاتھ ہی کٹ چکا، ایک پاؤں بھی کٹ چکا، لیکن پھر وہ چوری کر لیتا ہے، اب کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بس بھائی، اب پھر ہاتھ یا پاؤں نہیں کاٹا جائے گا بلکہ اسے جیل میں ڈال دیں گے، کیونکہ اگر اب بھی اب ہم نے ہاتھ کاٹ دیا اس کے دونوں ہاتھ ختم ہوئے، کوئی چیز اٹھا نہیں سکتا، پکڑ نہیں سکتا، کھا نہیں سکتا، اور اگر دوسرا پاؤں کاٹتے ہیں تو پھر اس کے لیے چلنا ممکن نہیں رہتا، لہٰذا اب اس کو کیا کر دیں گے؟ جیل میں ڈال دیں گے یہاں تک کہ توبہ کر لے۔ سمجھ میں آیا؟ تبلیغی جماعت والوں کو بار بار بھیجیں گے، انشاءاللہ بڑی جلدی اصلاح ہو جائے گی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ اللہ، تبلیغی جماعت کی بڑی خدمات ہیں مولانا، بڑی خدمات، ان کے ساتھ بہت زیادہ محبت رکھو، بہت زیادہ۔ تو کہتے ہیں فَإِن سَرَقَ ثَانِيًا، اگر اس نے چوری کی دوسری مرتبہ، قُطِعَتْ رِجْلُهُ الْيُسْرَى، تو کاٹا جائے گا اس کا بایاں پاؤں، فَإِن سَرَقَ ثَالِثًا، پس اگر اس نے تیسری مرتبہ چوری کی، لَمْ يُقْطَعْ، تو اس کا ہاتھ یا پاؤں کچھ نہیں کاٹا جائے گا، وَخُلِّدَ فِي السِّجْنِ، اور اس کو ہمیشہ رکھا جائے گا جیل کے اندر، حَتَّى يَتُوبَ، یہاں تک کہ وہ توبہ کر لے، وَإِن كَانَ السَّارِقُ أَشَلَّ الْيَدِ الْيُسْرَى أَوْ أَقْطَعَ أَوْ مَقْطُوعَ الرِّجْلِ الْيُمْنَى لَمْ يُقْطَعْ، بھئی ایک شخص نے چوری کی اور جب چوری کی کر لے، کوئی پکڑا جائے، ثابت ہو جائے، تو پھر کیا کیا جاتا ہے؟ اس کے دائیں ہاتھ کو کاٹا جاتا ہے۔ آپ اس شخص کا بایاں ہاتھ پہلے سے ہی کٹا ہوا تھا تو اب ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا، کیونکہ ایک ہاتھ پہلے ہی کٹا ہوا ہے، دوسرا بھی کاٹ دیں گے تو پھر اس کے کوئی چیز پکڑنے یا اٹھانے کی قوت ہی وہ کوئی چیز نہ اٹھا سکے گا نہ پکڑ سکے گا۔ بھائی بایاں ہاتھ کٹا نہیں ہوا، شل ہے، کہتے ہیں پھر بھی یہ حکم ہے کہ اس کے ذریعے اس سے کوئی کام نہیں لے سکتا، اب دایاں بھی کاٹ دیں گے تو پھر تو دونوں ہاتھ اس کے ختم ہوئے، یا اس کا دایاں پاؤں پہلے کٹا ہوا ہے، کون سا پاؤں؟ دایاں پاؤں کٹا ہوا ہے، اچھا اب کہتے ہیں نہیں اب بھی نہیں کاٹیں گے، دایاں پاؤں کٹا ہے دایاں ہاتھ بھی کاٹ دیں گے تو پھر اس کے لیے چلنا ممکن ہی نہ رہے گا۔ تو کہتے ہیں وہ ان کا نا سارے کو اشل ید الیسرا، اور اگر چور جو تھا اس کا وہ اس کا دایاں ہاتھ شل نہیں بایاں اس کا بایاں ہاتھ شل تھا، او اقطع یا کٹا ہوا تھا، او مقطوع الرجل الیمنا، یا وہ چور کیا تھا؟ مقطوع الرجل تھا، یعنی اس کا دایاں پاؤں کٹا ہوا تھا، لم یقطع، بھائی اب اس کے دائیں ہاتھ کو نہیں کاٹا جائے گا، ولا يقطع السارق الا ان يحذر المسروق منه فيطالب بالسرقه، بھائی چور کا ہاتھ ویسے نہیں کاٹیں گے، گواہوں نے گواہی دے دی اور یا اس نے خود اقرار کر لیا، چاہے خود بھی اقرار کر لے، پھر بھی اس شخص کا موجود ہونا ضروری ہے جس سے اس نے چیز چوری کی تھی، مسروق وہ چیز جو چوری کی گئی، مسروق منہ وہ شخص جس سے کیا کی گئی، جس کی چوری کی گئی، تو مسروق منہ کا موجود ہونا ضروری، مسروق منہ کا موجود ہونا، بھائی اس کی موجودگی کیوں ضروری؟
کہتے ہیں اس لیے کہ اس کا مال چوری ہوا ہے. تو یہاں خصومت اور مطالبہ ضروری ہے کہ وہ کیا کہے قاضی کو، قاضی صاحب اس نے میرا مال چورایا ہے، اس کا ہاتھ کاٹا جائے. مطالبہ ضروری، بغیر مطالبے کے نہیں بھائی. آگے دیکھنا چند صورتیں ذکر کریں گے، وہاں پر قطع ید ختم ہو جائے گا، قطع ید آئے گا اور پھر ختم ہو جائے گا، دیکھنا اگلی مثالوں میں بات آ جائے گی. تو کہتے ہیں ولا یقطع السارق، اور ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا چور کا، الا ان یحضر المسروق منہ، مگر کہ یہ کہ حاضر ہو جائے وہ شخص جس سے چوری کی گئی تھی، جس کی چوری کی گئی تھی. دیکھو جس کی چوری کی گئی تھی وہ حاضر ہو، مالک کا حاضر ہونا ضروری نہیں، چاہے کسی اور کا مال آپ کے پاس پڑا ہو آپ سے چوری کر کے کوئی لے گیا، تو آپ کا حاضر ہونا ضروری ہے جس سے چوری کی ہو، چاہے وہ مالک ہو چیز کا یا مالک نہ ہو، لیکن چیز اس کے پاس تھی. مگر یہ کہ حاضر ہو جائے مسروق منہ، فیطالب بالسرقتی، تو وہ مطالبہ کرے کس چیز کا، جو سرقے کا، کہ چوری میں اب اس کا ہاتھ کاٹا جائے. فَإِنْ وَهَبَهَا مِنَ السَّارِقِ أَوْ بَاعَهَا مِنْهُ أَوْ نَقَصَتْ قِيمَتُهَا عَنِ النِّصَابِ لَمْ يُقْطَعْ. بھائی قاضی کے پاس گواہوں کے ذریعے چوری بھی ثابت ہو گئی، اب قاضی نے فیصلہ بھی کر دیا اس چور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، وہ جو جس شخص سے چوری ہوئی تھی جو مالک تھا، اس نے فیصلے کے بعد وہ چیز چور کے ہاتھ بیچ دی، وہی مال مسروقہ کو کیا کیا، اس چور کو بیچ دیا، یا اسے ہبہ کر دیا اور اس کے حوالے بھی کر دیا، اس نے قبضہ کر لیا، کہتے ہیں مولانا قطع ید ختم. بھائی کیوں قطع ید ختم کیوں؟ کہتے ہیں اس سے کہ خصومت ختم ہو گئی. بھائی مطالبہ کرنے والا آپ کوئی ہے نہیں، اس کا تو اس نے تو کیا کر لیا ہے، وہ مال چور کو ہی دے دیا یا اسی کے ہاتھ بیچ دیا ہے، تو اب وہ مطالبہ کر سکتا ہے ہاتھ کاٹنے کا، اور یہاں پر تو مطالبہ اور خصومت ضروری تھی، تو فیصلے کے بعد ہی کیوں نہ ہو جائے، لیکن ابھی ہاتھ تو نہیں کاٹا، تو یوں سمجھا جائے گا گویا فیصلے سے پہلے ہی کیا ہو گئی، خصومت ختم ہو گئی، مطالبہ ختم. اور جب مطالبہ ختم تو پھر تو قطع ید بھی ختم. یا اسی طرح قاضی نے فیصلہ کر دیا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، کل یا پرسوں اس کا ہاتھ کٹ جانا ہے مثلا، اور وہ چیز تھی مثلا 12 درہم کی، سمجھ میں آیا، چیز جو وہ لے کر گیا تھا وہ کتنے کی تھی، بس قاضی نے کیا فیصلہ کر دیا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے، گواہوں کے ذریعے سب کچھ ثابت ہو چکا ہے، پرسوں اس کا ہاتھ کٹنا ہے، اگلے دن اس چیز کے ریٹ گرے اور 10 سے نیچے آ گئے، کہتے ہیں اب نہیں ہاتھ کاٹا جائے گا، اب کیا ہوگا، ہاتھ کیونکہ وہ نصاب پورا نہیں ہو رہا، کم از کم کتنے میں ہاتھ کاٹنا تھا، 10 درہم میں اس کی قیمت کم ہو گئی. کہتے ہیں فَإِنْ وَهَبَهَا مِنَ السَّارِقِ، پس اگر وہ اس مالک نے وہ چیز ہبہ کر دی چور کو، اور چور نے اس پر کیا کر لیا، قبضہ بھی کر لیا. بین السطور لکھا ہے یا نہیں، آپ پڑھا آپ نے بھائی، دیکھا یہ قبضہ، کیونکہ آپ نے پڑھا ہبہ پورا کس کے ذریعے ہوتا ہے، قبضے کے ذریعے، بغیر قبضے کے ہبہ پورا نہیں ہوتا. اور میں نے بتایا یہ کون سی صورت ہے، قاضی کے فیصلے کے بعد کر رہا ہے ہبہ بھائی. تو کہتے ہیں فَإِنْ وَهَبَهَا مِنَ، پہلے کر لے پھر تو بطریقے اولا قطع یاد نہیں آئے گا، فیصلے کے بعد بھی قطع یاد ختم ہو جائے گا. کہتے ہیں فَإِنْ وَهَبَهَا مِنَ السَّارِقِ، پس اگر مالک نے وہ چیز ہبہ کر دی چور کو، اور بَاعَهَا مِنْهُ، یا وہ چیز بیچ دی کس کو، چور کو بیچ دی، اور نَقَصَتْ قِيمَتُهَا عَنِ النِّصَابِ، یا اس چیز کی قیمت کم ہو گئی نصاب سے، لم یقطع، تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا. وَمَنْ سَرَقَ عَيْنًا فَقُطِعَ فِيهَا وردها ثم عاد فسرقها. صورت یہ، ایک آدمی نے ایک چیز چوری کی، چوری کے بعد وہ پکڑا گیا، گواہوں کے ذریعے سارا کچھ ثابت ہوا، اور اس شخص کا دایاں ہاتھ کاٹ دیا گیا، اور وہ چیز اسی طرح موجود تھی، تو وہ چیز جب اسی طرح موجود ہو تو چور پر ضروری ہے کہ وہ واپس کرے بھائی، وہ چیز واپس ہو گئی، مالک کو مل گئی، چور کا ہاتھ کٹ گیا، پھر کچھ عرصے کے بعد اسی شخص نے پھر چوری کی اسی آدمی کے گھر، اور پھر وہی چیز اٹھا کر لے گیا،
کیا اب ہاتھ کاٹا جائے گا یا نہیں کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی اگر چیز جیسے پہلے تھی اب بھی اسی طرح ہے تو اب ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ بھائی کیوں نہیں ہاتھ کاٹا جائے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ اس چیز کی عصمت نہ رہی، اس چیز کی عصمت، بھائی وہ چیز اب محفوظ نہ رہی، محفوظ نہ رہی۔ بھائی کیسے نہیں محفوظ؟ بھائی چور لے گیا تھا اسے یا نہیں لے گیا تھا؟ معلوم ہو وہ چیز محفوظ نہیں، اور نیز اس پہ پھر فیصلہ بھی ہوا، چور کا ہاتھ بھی کاٹا گیا باقاعدہ، معلوم ہو وہ چیز محفوظ نہیں، اس کی عصمت نہ رہی۔ بھائی اگر آپ یہ کہیں کہ بھائی چیز پھر مالک کے پاس آ گئی، اب اس نے کیا کیا ہے، اس کی حفاظت کر رہا ہے، کہتے ہیں بھائی اگرچہ چلو ہم نے تو کہا عصمت ہی نہ رہی، اس چیز کی حفاظت ہی نہ رہی، وہ چیز محفوظ ہی نہ رہی، لیکن اگر مان بھی لیں آپ کی بات کہ چلو کوئی بات نہیں، پھر مالک نے اس پر قبضہ کر لیا، اب کیا کر رہا ہے، اس کی حفاظت کر رہا ہے، تو چیز کی عصمت آ گئی، لیکن شبہ آ گیا یا نہیں آ گیا اس چیز کی عصمت میں؟ شبہ، اور حد کیا ہو جاتی ہے؟ ادنا شبہ کی وجہ سے بھی ساخت ہو جاتی ہے، لہذا اب ہاتھ نہیں کاٹا، اب پاؤں نہیں کاٹا جائے گا اس کا بایاں پاؤں۔ بھائی ہاں اگر وہ چیز بدل گئی، مثلا پہلے جب لے کر گیا تھا تو وہ دھاگا تھا، اور پھر جب ہاتھ کاٹا گیا اور چیز مالک کو واپس مل گئی، اب اس دھاگے سے مالک نے کپڑا بنا لیا ہے، اب لے کر جاتا ہے تو اب پھر کاٹا جائے گا پاؤں بھائی، اس لیے کہ چیز ہی بدل چکی ہے، وہ چیز نہ رہی اور نئی چیز بن گئی، اور اس کی عصمت ہے بھائی۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَمَن سَرَقَ عَيْنًا، اور جس نے کوئی چیز چوری کی، فَقُطِعَ فِيهَا، اس کا ہاتھ اس میں کاٹا گیا، وَرَدَّهَا، پھر اس نے اور وہ چیز واپس کر دی، ثُمَّ عَادَ، پھر وہ لوٹا، فَسَرَقَهَا، پھر اس کو چورا لیا، وَهِيَ بِحَالِهَا، اس حال میں کہ وہ چیز اسی حالت پر ہے، لم یقطع، تو اب اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا کیونکہ اس چیز میں کی عصمت نہ رہی، یا کم از کم کم از کم شبہ ضرور آ گیا۔ وَإِن تَغَيَّرَتْ عَنْ حَالِهَا، اور اگر اس کی حالت بدل گئی ہے، مثل ان کانت غزلن، مثال کے طور پر وہ کاتی ہوئی سوت تھی، غزل کہتے ہیں کاتی ہوئی سوت، بھائی وہ جو اون کو چرخے پر کاٹ کر دھاگا بنایا جاتا تھا اس کو غزل کہتے تھے، کاتی ہوئی سوت، وہ جو دھاگا بنایا جا چکا ہے بھائی، تو اگر وہ کاتی ہوئی سوت تھی، فَسَرَقَهُ، پس اس نے اس کو چرا لیا، فَقُطِعَ فِيهِ، تو اس میں اس کا ہاتھ کاٹا گیا، وَرَدَّهُ، اور پھر وہ چیز اس نے واپس کر دی، ثُمَّ نُسِجَ، پھر اس کو بن لیا گیا، سوت کو یعنی اسے کپڑا بنا لیا گیا، فَعَادَ وَسَرَقَهُ، پس وہ لوٹا اور اس نے اس کو چرا لیا، قُطِعَ، اب کیا کیا جائے گا، ہاتھ کاٹا جائے گا۔ وَإِذَا قُطِعَ السَّارِقُ وَالْعَيْنُ قَائِمَةٌ فِي يَدِهَا رَدَّهَا، بھائی صورت یہ یاد رکھو، جب کوئی چور پکڑا گیا اور اس کا ہاتھ کاٹا گیا تو کیا اب وہ چیز جو چوری کی ہے وہ واپس کرے گا یا نہیں؟ کہتے ہیں اگر وہ چیز ابھی بھی موجود ہے تو واپس کرنا پڑے گی، اور اگر وہ چیز چور کے پاس ہلاک ہو چکی ہے تو اب چور پر ضمان نہیں آئے گا، بس ہاتھ کاٹ دیا یہی کافی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اگر وہ چیز باقی ہے تو واپس کرنا پڑے گی ضروری ہے، اور اگر باقی نہیں ہے، کیا ہو چکی، ہلاک ہو چکی، تو پھر چور پر واپس کرنا ضروری نہیں، اس پر ضمان نہیں ہے بھائی اس پر اب۔ وَإِذَا قُطِعَ السَّارِقُ، اور جب چور کا ہاتھ کاٹ دیا گیا، وَالْعَيْنُ قَائِمَةٌ فِي يَدِهَا، اور وہ چیز اسی طرح قائم تھی اس کے قبضے میں یعنی موجود تھی، ردہا، تو واپس کرے گا وہ چیز، وَإِن كَانَتْ هَالِكَةً لَمْ يَضْمَنْ، اور اگر وہ چیز ہلاک ہو چکی ہے، لم یضمن، تو اس کا ضامن نہیں ہوگا۔ وَإِذَا ادَّعَ السَّارِقُ أَنَّ الْعَيْنَ الْمَسْرُوقَةَ مِلْكُهُ سَقَطَ الْقَطْعُ عَنْهُ وَإِن لَّمْ يُقِمْ بَيِّنَةً، صورت یہ، ایک شخص جس نے چوری کیا پکڑا گیا، قاضی کے پاس اسے لے آئے، قاضی نے گواہوں سے سارا کچھ ثابت ہوا، قاضی نے فیصلہ کر دیا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے،
قاضی کے فیصلے کے بعد وہ چور کہتا ہے قاضی صاحب یہ چیز آپ مجھ پر الزام لگا رہے ہیں چوری کرنے کا، یہ تو میری اپنی چیز ہے، میں اس کا مالک ہوں. کہتے ہیں بس مولانا قطعی یاد ختم. قطعی یاد کیا ہو گیا؟ ختم ہو گیا. کیوں ختم ہوا؟ کہتے ہیں اسی کے شبہ آ گیا. اس نے کیا کہا؟ گواہ پیش کرنے بھی اب اس سے ضروری نہیں ہے، بس صرف یہ کہہ دے کہ یہ چیز کیا ہے، میری ہے، میں اس کا مالک ہوں، شبہ آ گیا. اور شبہ کی وجہ سے کیا ہو جایا کرتی ہے؟ حد ساقط ہو جاتی. وَإِذَا ادَّعَى السَّارِقُ أَنَّ الْعَيْنَ الْمَسْرُوقَةَ مِلْكُهُ، اور جب دعویٰ کر دے چوری کرنے والا کہ وہ چیز جو چوری کی ہے ملکہ اسی کی ملکیت ہے، سَقَطَ الْقَطْعُ عَنْهُ، تو اس سے قطع ساقط ہو جائے گا. وَإِن لَّمْ يُقِمْ بَيِّنَةً، اگرچہ وہ بینہ قائم نہ کرے. اب اس کو گواہ پیش کرنے کی بھی ضرورت نہیں، بس شبہ آ گیا تھوڑا سا ہی، بس کہہ دو تو یہ اس نے، یہ میرا اپنا مال ہے، شبہ تو آ گیا. بہرحال جس درجے کا بھی آپ کہیں، بس شبہ آنے کی دیر ہے، حد کیا ہو گئی اس سے؟ ساقط ہو گئی. لیکن یہ دنیاوی معاملہ، یہ نہ سوچیں چھوٹ گیا، چھوٹ گیا نہیں، سزا جو دے گا قاضی تعزیر دے دے گا یا کچھ کرے گا. یا اگر بالکل بھی چھوٹ جاتا ہے تو پھر یاد رکھیے عند اللہ تو وہ بری نہیں ہے بھائی، اتنی سخت سزا تھی کہ ہاتھ کٹ رہا تھا، معلوم ہوا آخرت میں کتنا بڑا، کتنی سخت سزا ملے گی. وَإِذَا خَرَجَ جَمَاعَةٌ مُمْتَنِعِينَ أَوْ وَاحِدٌ يَقْدِرُ عَلَى الْإِمْتِنَاعِ فَقَصَدُوا قَطْعَ الطَّرِيقِ. اب قطع طریق بھائی، یعنی سارقۂ کبرا کے بارے میں بتلائیں گے صاحب قدوری. وَإِذَا خَرَجَ جَمَاعَةٌ مُمْتَنِعِينَ أَوْ وَاحِدٌ يَقْدِرُ عَلَى الْإِمْتِنَاعِ، یہاں سے بھائی قطاع طریق جو ڈاکو ہیں ان کے مسائل بیان کرنے لگے ہیں صاحب قدوری بھائی. اور یاد رکھیے اس کے اندر بھائی کہ قطع طریق کے اندر ضروری ہے، میں نے آپ کو شروع کے اندر بتایا کہ ایسی جگہ پر ڈاکہ ڈالیں جہاں کوئی ان کی مدد کو نہ پہنچ سکے بھائی، جن پر ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے ان کی مدد کو کوئی نہ پہنچ سکے، پھر یہ حد آئے گی بھائی حد قطع طریق کی کہ مخالف سمت سے ہاتھ اور پاؤں کو کاٹا جائے گا بھائی. اگر ایسی جگہ ہے جہاں پر کوئی مدد کے لیے پہنچ سکتا ہے تو پھر یہ حد نہیں آئے گی، یہ ڈاکے والی حد بھائی. چنانچہ اسی لیے صاحب قدوری نے پہلے ذکر کر دیا کہ منتحب جو ہے اس پر حد نہیں ہے. منتحب کس کو کہتے ہیں؟ جو شہر کے اندر ڈاکہ ڈالتا ہے، تو ہے تو اردو میں تو وہ بھی ڈاکہ کہلاتا ہے، اور شہر سے باہر راستے کے اندر کہیں بھائی کسی قافلے وغیرہ کو لوٹتا ہے وہ بھی ڈاکہ کہلاتا ہے اردو زبان میں، لیکن عربی میں جو شہر کے اندر لوٹتا ہے اسے منتحب کہتے ہیں، اور جو جنگل میں دو راستے میں کہیں لوٹتا ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ قاطع طریق بھائی. تو قاطع طریق جو ہے وہ والا ڈاکہ مراد ہے جس میں حد آیا کرتی ہے. شہر کے اندر کوئی ڈاکہ ڈالتا ہے یہاں پولیس وغیرہ اس کی مدد کو پہنچ سکتی ہے، تو یہاں پر اب حد نہیں آئے گی بھائی، تعزیر ہے، قاضی جو سزا دینا چاہے دے سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا خَرَجَ جَمَاعَةٌ مُمْتَنِعِينَ، جب نکلی کوئی جماعت ممتنعین اس حال میں کہ وہ روکنے والے ہیں، یعنی راستہ روکنے والے ہیں، تو معلوم ہوا امتنع بمانے منع کے ہے یہاں پر بھائی. امتنع کا معنی تو رکنا ہے اور منع کا معنی ہے روکنا، تو یہاں روکنے والا معنی بھائی مراد ہے. جب اذا خرج جماعت، جب نکلی کوئی جماعت ممتنعین اس حال میں کہ وہ روکنے والی ہے، یعنی راستہ روکنے والی ہے، یعنی راستہ روک سکتے ہیں، طاقت والے ہیں. او واحد یقدر علی الامتناع، یا کوئی ایک شخص نکلا جو قادر ہے امتناع یعنی منع پر، روکنے پر وہ قادر ہے، طاقتور ہے بھائی، اتنی قوت ہے اس کے پاس کہ وہ کیا کر سکتا ہے، راستہ روک سکتا ہے، ڈاکہ وغیرہ ڈال سکتا ہے سارے قافلے پر، یا جتنے لوگ آ رہے ہیں بھائی ایک یا دو تین جو مل گئے کوئی تنہا تو ان پہ ڈاکہ ڈال سکتا ہے، اتنا قوت والا آدمی ہے تو
یہ جماعت نکلی یا کوئی ایسا شخص نکلا بھائی، تو روکنے پر قادر ہے، یعنی راستہ روکنے پر قادر ہیں بھائی، مراد قوت ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ قوت مراد ہے، کوئی جماعت نکلی جو بڑی قوت والی ہے راستہ روک سکتی ہے، یا کوئی ایک شخص نکلا جو بڑا قوت والا ہے راستہ روک سکتا ہے. فقصدوا قطع طریق، پس انہوں نے قطع طریق کا ارادہ کیا، ڈاکہ ڈالنے کا ارادہ کیا، یعنی کسی کو بتلا بھی دیا کہ ہم ڈاکہ ڈالنے جا رہے ہیں بھائی، ورنہ ارادہ تو دل کی بات ہے، کسی کو کیا پتا ہے. فأخذوا، پس ان کو پکڑ لیے گئے، قبل ان یأخذوا مالا ویقتلوا نفسا، قبل اس کے کہ وہ مال لوٹ لیں، اور ویقتلوا نفسا، اور قبل اس کے کہ وہ کسی جان کو قتل کریں. مال لوٹنے سے پہلے، کوئی قتل کرنے سے پہلے ہی وہ پکڑے گئے. حبسهم الامام، تو امام حاکم جو ہے ان کو جیل میں ڈالے گا، حتی یحدثوا توبتن، یہاں تک کہ وہ کیا کر لیں، توبہ کر لیں، توبہ کا اظہار کریں بھائی، توبہ کریں. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وَإِنْ أَخَذُوا مَالَ مُسْلِمٍ أَوْ ذِمِّيٍّ وَالْمَأْخُوذُ إِذَا قُسِمَ عَلَى جَمَاعَتِهِمْ أَصَابَ كُلَّ وَاحِدٍ مِّنْهُمْ عَشَرَةُ دَرَاهِمَ فَصَاعِدًا أَوْ مَا تَبْلُغُ قِيمَتُهُ ذَلِكَ قَطَعَ الْإِمَامُ أَيْدِيَهُمْ وَأَرْجُلَهُم مِّنْ خِلَافٍ. اور اگر انہوں نے کسی مسلمان یا کسی ذمی کا مال لے لیا، بتلایا برابر ہے، چاہے مسلمان کا مال چھین لیں یا لوٹ لیں، چاہے کسی ذمی کا، تو کہتے ہیں وہ ان اخذوا مال مسلمین او ذمین، اور اگر انہوں نے لے لیا کسی مسلمان یا کسی ذمی کا مال، والماخوذ اذا قسم، اور وہ جو مال ماخوذ، وہ مال جو انہوں نے لے لیا، اذا قسم علی جماعتہم، قسیما یا قسیما دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، تقسیم کرنا، اور جب وہ مال جو انہوں نے لے لیا ہے اگر اسے تقسیم کیا جائے ان کی جماعت پر، اصاب کل واحد منہم، تو پہنچے گا ان میں سے ہر ایک کو، عشرات دراہم فصاعدا، 10 درہم یا اس سے زیادہ. انہوں نے مال لوٹ لیا اور اتنا مال ہے کہ اگر اس کو ان پر تقسیم کیا جائے تو ان میں سے ہر ایک کو 10 یا 10 سے بھی زیادہ درہم پہنچتے ہیں. او ما تبلغ قیمتہ ذالکا، یا درہم دراہم تو نہیں لوٹے، کوئی اور چیز ایسی لوٹی ہے جس کی قیمت اتنی ہے، یہاں تک پہنچتی ہے کہ ہر ایک کو 10 یا 10 سے زیادہ درہم ملیں گے بھائی. او ما تبلغ قیمتہ ذالکا، یا ان میں سے ہر ایک کو 10 درہم تو نہیں پہنچتے، لیکن ایسی چیز، ایسا حصہ پہنچتا ہے، تب لوگ قیمت ہو ذالکا، جس کی قیمت کہاں تک ہے، 10 درہم تک. تو قطع الامام ایدیہم وارجلہم من خلاف، تو کاٹ دے گا حاکم ان کے ہاتھ اور پاؤں، من خلاف، ان خلاف سے، یعنی ایک طرف کا ہاتھ کاٹے تو دوسری طرف کا پاؤں کاٹ دے گا، ایک ہی طرف کے ہاتھ اور پاؤں نہیں کاٹے گا، ورنہ تو اس شخص کے لیے چلنا ہی ممکن نہ رہے گا. وَإِن قَتَلُوا نَفْسًا وَلَمْ يَأْخُذُوا مَالًا قَتَلَهُمُ الْإِمَامُ حَدًّا. بھائی پہلی صورت کیا ذکر کی انہوں نے، اگر کچھ بھی نہ مال لوٹا ہے نہ کسی کو قتل کیا ہے تو کیا کریں گے، ان کو جیل میں ڈالیں گے، اور اگر انہوں نے مال لوٹا ہے لیکن قتل نہیں کیا تو پھر کیا کریں گے، ایک ہاتھ اور ایک پاؤں کاٹ دیں گے خلاف سے، اور اگر انہوں نے قتل کیا ہے مال نہیں لوٹا تو پھر کیا کریں گے، کہتے ہیں پھر ان کو حد کے طور پر سب کو قتل کر دیا جائے گا، بطور حد کے سب کو کیا کر دیا جائے گا، قتل کر دیا جائے گا. ماتن نے قید لگائی، صاحب قدوری نے قید لگائی، بطور حد کے قتل کیا جائے گا. اور آپ جانتے ہیں کہ حد کے اندر کوئی معاف کرنا چاہے بھی تو معاف نہیں کر سکتا، تو یہ جب بطور حد کے قتل ہے تو اب مقتول کے اولیاء اگر معاف کرنا بھی چاہیں تو معاف نہیں کر سکتے.
وَإِن قَتَلُوا نَفْسًا، اور اگر انہوں نے کوئی شخص قتل کر دیا، کوئی جان قتل کر دی، وَلَمْ يَأْخُذُوا مَالًا، اور انہوں نے مال نہیں لیا، قَتَلَهُمُ الْإِمَامُ حَدًّا، تو قتل کر دے گا ان کو امام بطور حد کے، فَإِنْ عَفَ الْأَوْلِيَاءُ عَنْهُمْ لَمْ يُلْتَفَتْ إِلَىٰ عَفْوِهِمْ، پس اگر معاف کر دیا مقتول کے اولیاء نے، لم يلتفت الى عفوهم، تو توجہ نہیں کی جائے گی ان کے معاف کر دینے کی طرف۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ کیونکہ یہ بطور حد کے قتل ہیں، انہوں نے ڈاکہ ڈاکے کے ڈالنے گئے اور وہ آدمی کو قتل کر کے آ گئے بھائی۔ وَإِن قَتَلُوا وَأَخَذُوا مَالًا فَالْإِمَامُ بِالْخِيَارِ، اور اگر انہوں نے قتل بھی کیا ہے اور مال بھی لیا ہے، مال بھی لوٹا ہے، فَالْإِمَامُ بِالْخِيَارِ، تو امام کو اختیار ہے، انشاء قطع ایدیہم وارجلہم من خلاف، کہ اگر چاہے تو ان کے ہاتھ اور پاؤں کٹوا دے، من خلاف، ان خلاف سے، ایک طرف کا ہاتھ کٹوا دے دوسری طرف کا پاؤں کٹوا دے۔ یہ تو کس وجہ سے تھا؟ انہوں نے مال لوٹا ہے، وقتلہم، اور ان کو پھر کیا کروا دے؟ قتل، پہلے ایک طرف کا ہاتھ ایک طرف کا پاؤں کٹوا دے، پھر ان کو قتل بھی کر دے، کیا کر دے؟ قتل بھی کر دے۔ او صلبہم، یا ان کو سولی دے دے، ایک طرف کا ہاتھ ایک طرف کا پاؤں کاٹ دے اور پھر ان کو سولی دے دے۔ سولی کس طرح دی جاتی تھی؟ ایک لکڑی زمین میں گاڑ دی جائے اور پھر اس یہ جو سیدھی لکڑی ہے اس پر ایک لکڑی چوڑائی میں باندھ دیں، اس پر اس کے پاؤں باندھ دیں گے، پھر اوپر ایک اور لکڑی چوڑائی میں باندھ کر اس پر اس کے ہاتھ باندھ دیں گے، اور پھر کہتے ہیں نیزے کے ذریعے پہلے سینے پر اس کے نیزہ مارا جائے گا، پھر اس کے بعد نیزے مار کر اس کے پیٹ کو پھاڑ دیا جائے گا اور اسے قتل کر دیا جائے گا، مقام نشان عبرت بنا دیا جائے گا تاکہ آئندہ کسی کو اس طرح مملکت میں فساد پھیلانے کی جرت نہ ہو۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ امن و امان معاشرے کی سب سے قیمتی متاع ہے، جس معاشرے میں امن و امان ہی نہیں ہے، سکون ہی نہیں ہے، وہاں کوئی کام کیسے انسان کر سکتا ہے بھائی؟ تو لہذا ان لوگوں نے پوری مملکت کا امن و امان برباد کرنے کی کوشش کی ہے، تو ان کے ساتھ عبرت ناک سلوک کیا جائے گا بھائی۔ اسلام کی عجیب سزائیں ہیں مولانا، اتنا امن و سکون ہو جاتا ہے کوئی سوچ نہیں سکتا، طالبان کی حکومت انسان یاد کرتا ہے تو حیران رہ جاتا ہے۔ وہاں جو دکاندار تھے، نماز کا وقت آتا دکانیں کھلی چھوڑ کے سارے چلے جاتے، پیسے نوٹ سب کچھ سامنے رکھے ہوئے، سمجھے، صراف ہوتے تھے جو پیسے تبدیل کرنے والے ہیں، بھائی شیشہ لگا ہوا ہے، شیشے میں ڈالر بھی پڑے ہیں، پونڈ بھی پڑے ہوئے، ریال بھی پڑے ہوئے، دینار بھی پڑے ہوئے، اور لاکھوں کے حساب سے پڑے ہوئے ہیں بھائی، تھوڑے بھی نہیں، بہت زیادہ، اور اتنی غربت اس ملک کے اندر کے بیان نہیں ہو سکتی، پھر بھی کھلے چھوڑ کے نماز کے لیے چلے گئے۔ یہ امن و امان کہاں سے آیا؟ یہ اسلامی سزاؤں کا، اسلام کا کمال ہے مولانا، اسلام کا اتنا امن و امان کہ انسان بے خوف و خطر جتنا مرضی جتنی مرضی کرنسی اور مال ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جانا چاہے لے جائے اور اسے کوئی خطرہ نہ ہو۔ اس سے معاشرے کے اندر ترقی بڑی تیزی سے آتی ہے بھائی، کیونکہ پیسہ حرکت میں رہتا ہے، ہر شخص پیسے کو جمع پھر کوئی نہیں کرتا، ہر کوئی ایک لگانے کی کوشش کرتا ہے، کہیں لگاؤں تاکہ یہ بڑھتا چلا جائے، جب پیسہ لگائے گا تو لوگوں کو کام ملیں گے، روزگار ملیں گے بھائی، سمجھ میں آیا۔ اور اس طرح ہر غربت غریب لوگوں کی بھی انتہا مدد، اور معاشرہ بھی بڑی تیزی سے ترقی کرتا چلا جاتا ہے۔ جبکہ اس کے بجائے آج ہمارے معاشرے میں دیکھ لیں بھائی، آپ کی جیب میں 10,000 روپے بھی ہوں، معمولی سی رقم ہے، لیکن آپ ڈرتے رہتے ہیں کسی کو پتہ نہ چل جائے، بینک سے آپ نکلتے ہیں کچھ بھی نہ ہو پھر بھی ویسے ہی ڈر لگا رہتا ہے کہ کوئی مجھے ویسے ہی نہ مار جائے کہ یہ پیسے لے کے نکلا ہے وہاں سے، 5-10 ہزار جیب میں ہو پھر تو آپ گھر تک کانپتے ہوئے ہی آئیں گے، اور لاکھوں کی بات ہو پھر تو دل حلق میں پہنچا ہوگا، سمجھ میں آیا۔ تو یہ بے اطمینانی ہے،
اور اس تو اس کی وجہ سے پھر سرمایہ بھی رک جاتا ہے، لوگ سرمایہ باہر نہیں زیادہ نکالتے، بھائی خطرہ ہے بھائی کہاں سے نکالیں، تو زیادہ سرمایہ رکا رہتا ہے، اور اس طرح غربت بڑھتی ہے، لوگوں کو پیسہ روزگار وغیرہ کوئی چیز میسر نہیں آتی، ترقی رک جاتی ہے، تو یہ اسی لیے ان کی سزا بڑی سخت ہے بھائی، یہ امن و امان کو برباد کرنے والے لوگ ہیں، تو ان کو سولی دے دی جائے، ہاتھ اور پاؤں پہلے مخالف سمت سے کاٹ دیے جائیں اور پھر ان کو سولی دے دی جائے گی۔ لیکن یاد رکھیے والا نا، اگر ڈاکو پکڑے جانے سے پہلے توبہ کر لے تو اس کی توبہ قبول ہے، یعنی اب اس سے حد ساقط ہو جائے گی، کیا ہے؟ ہاں، اگر پکڑے جانے سے پہلے اگر ڈاکو توبہ کر لے تو حد ساقط ہو جائے گی، ہاں پکڑے جانے کے بعد توبہ کرتا ہے نہیں اس کا اعتبار نہیں، پھر حد آئے گی مولانا، پھر حد ساقط نہیں۔ تو ڈاکو نے اگر کیا پکڑے جانے سے پہلے توبہ کر لی تو حد ساقط ہو گئی، لیکن حقوق العباد ساقط نہیں ہوں گے، اگر کسی کو اس نے قتل کیا تھا تو اب اس سے مقتول کے اولیاء قصاص لینا چاہے تو وہ قصاص لیں گے، اور اگر کسی کا اس نے مال لوٹا تھا تو وہ مال کیا کرنا پڑے گا، واپس کرنا پڑے گا، حقوق العباد ختم نہیں ہوں گے، البتہ حد ساقط ہو جائے گی۔ تو کہتے ہیں تو اگر امام چاہے تو ان کے ہاتھ اور پاؤں مخالف سمت سے کٹوا دے، وقاتلہم اور ان کو کیا کر دے، قتل کر دے، او صلبہم یا کیا کرے ان کو سولی دے دے، وان شاء قتلہم وان شاء صلبہم، اور اگر چاہے تو ان کو قتل کروا دے اور اگر چاہے تو ان کو سولی دے دے، یعنی ہاتھ پاؤں کٹوائے بغیر ہی چاہے تو قتل کروا دے، یہ بھی اختیار ہے، اور چاہے تو ہاتھ پاؤں کٹوائے بغیر صرف کیا دے دے، سولی دے دے، یہ بھی اختیار ہے۔ چار صورتوں میں سے امام جو بھی کرنا چاہے وہ کر سکتا ہے۔ پہلی صورت، انہوں نے کیا کیا، کیا ہے جرم، کیا ان کا مال ڈاکہ ڈالا ہے، مال بھی لوٹا ہے اور جان بھی لی ہے، اس صورت میں امام کو چار صورتوں میں سے اختیار ہے، جس صورت کو اختیار کرنا چاہے بھائی۔ پہلی کیا صورت ہے، اگر چاہے تو مخالف سمت سے ان کے ہاتھ پاؤں کٹوا کر ان کو قتل کروا دے۔ دوسری صورت، اگر چاہے تو مخالف سمت سے ہاتھ پاؤں کٹوا کر ان کو سولی دے دے۔ تیسری صورت، چاہے تو صرف قتل کروا دے، ہاتھ پاؤں نہ کٹوائے، اس کے بغیر صرف کیا کروا دے، قتل کروا دے بس۔ چوتھی صورت، چاہے تو صرف سولی دے دے، ہاتھ پاؤں نہیں کٹوائے، صرف ویسے ہی سولی دے دی۔ تو چار صورتوں میں سے جو وہ اختیار کرنا چاہے اختیار کر سکتا ہے۔ وَيُصْلَبُ حَيًّا، اور ان کو سولی دی جائے گی اس حال میں کہ یہ زندہ ہوں، سولی دی جائے گی، صورت سمجھ میں آگئی، زندہ سولی دی جائے گی۔ وَيُبْعَجُ بَطْنُهُ بِرُمْحٍ، اور پھاڑا جائے گا ان کے پیٹ کو بِرُمْحٍ نیزے کے ساتھ، اِلَىٰ اَنْ يَمُوتَ، یہاں تک کہ وہ مر جائے بھائی۔ نیزے کے ساتھ کیا کر دیں گے، اس کے پیٹ کو نیزے مار مار کر اس کے پیٹ کو پھاڑ دیں گے۔ اور پھر یاد رکھیے، قتل تو کر دیا، لٹکا ہوا ہے مولانا ان لکڑیوں پر، پھر اسے فوراً اتاریں گی بھی نہیں، تین دن تک وہیں لٹکا رہے تاکہ عبرت کا نشان ہو لوگوں کے لیے، لوگ اس سے عبرت پکڑیں، پھر کسی کو اس طرح جرت نہ ہو امن کو تباہ و برباد کرنے کی بھائی۔ تو بعض صاحب قدوری فرماتے ہیں تین دن سے زیادہ نہیں لٹکائیں گے، تین دن تک بس سولی پر لٹکا رہے پھر اتار لیں گے، اس لیے کہ پھر اس کے بعد اس کے جسم سے بدبو آنا شروع ہو گئی تو اب لوگوں کو تکلیف ہوگی، اس لیے خط ہٹا دیا جائے۔ امام ابو یوسف رحم اللہ بڑا سخت فتوا دیتے ہیں، فرماتے ہیں نہیں، اس کو لٹکا رہنے دو یہاں تک کہ اس کا جسم ذرہ ذرہ ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، اس کو لٹکا رہنے دو بھائی تاکہ لوگوں کو خوب عبرت ہو جائے۔ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وَلَا يُصْلَبُ أَكْثَرَ مِنْ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ، اور سولی نہیں دی جائے گی تین دن سے زیادہ۔ فَإِنْ كَانَ فِيهِمْ صَبِيٌّ أَوْ مَجْنُونٌ أَوْ ذُو رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنَ الْمَقْطُوعِ عَلَيْهِ سَقَطَ الْحَدُّ عَنِ الْبَاقِينَ،
صورت یہ ہے کہ ان ڈاکوؤں کے اندر بھائی وہ ڈاکو جو تھے ان میں کوئی بچہ بھی تھا, تو بچے پر تو آپ جانتے ہیں حد نہیں آیا کرتی, سمجھ میں آیا؟ جب بچے پر نہیں ہے تو باقیوں سے بھی حد ساقط ہو جائے گی, کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ کچھ کو دی جائے, کچھ پر حد لگائی جائے, کچھ پر حد نہ لگائی جائے. یا ان میں کوئی ایک مجنون تھا بھائی, وہ بھی ساتھ تھا ان کے, تو اب سب سے حد ساقط, اس لیے کہ کچھ پر حد آئے کچھ پر نہ آئے یہ درست نہیں, تو مجنون پر تو نہیں آ رہی تو باقیوں پر بھی اب نہیں آئے گی. یا جس پر ڈاکہ ڈالا ہے اس کا کوئی قریبی محرم رشتہ دار تھا ڈاکوؤں میں, کیا تھا؟ قریبی محرم رشتہ دار تھا, تو مولانا اس قریبی محرم رشتہ دار پر حد نہیں آئے گی. جب اس پر حد نہیں ہے تو اس کی وجہ سے اب باقیوں پر بھی حد نہیں آئے گی. تو کہتے ہیں فَإِنْ كَانَ فِيهِمْ صَبِيٌّ, اگر ان ڈاکوؤں کے اندر کوئی بچہ تھا, مَجْنُونٌ, یا کوئی مجنون تھا, ذُو رَحْمٍ مَحْرَمٍ مِّنَ الْمَقْطُوعِ عَلَيْهِ, یا کوئی قریبی محرم رشتہ دار تھا, کس کا؟ مقطوع علیہ کا, یعنی جس پر ڈاکہ ڈالا گیا ہے, سَقَطَ الْحَدُّ عَنِ الْبَاقِينَ, تو باقیوں سے بھی حد کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے گی. وَصَارَ الْقَتْلُ إِلَى الْأَوْلِيَاءِ, اور منتقل ہو جائے گا قتل اولیاء کی طرف. حد تو ساقط ہو گئی, لیکن قتل کیا یا نہیں کیا؟ قتل تو کیا ہے, تو بطور قتل کے, بطور حد کے جو قتل تھا وہ ساقط ہوا. آپ نے پیچھے پڑھا تھا بطور حد کے کیا کرے گا امام ان کو, اگر انہوں نے کسی کو قتل کیا ہے تو پھر ان کو بھی بطور حد کے قتل کیا جائے گا, یعنی اب مقتول کے اولیاء بھی معاف کرنا چاہیں تو معاف. لیکن یہاں بتایا اگر بچہ ہے, مجنون ہے, یا قریبی محرم رشتہ دار ہے, تو حد تو ان سے ساقط ہو گئی, لیکن اب وہ حقوق العباد ابھی بھی باقی ہیں, اب مقتول کے اولیاء کی طرف معاملہ سپرد ہو جائے گا, وہ چاہیں تو ان سے قصاص لیں, وہ چاہیں تو ان سے قصاص لیں, چاہیں تو انہیں کیا کر دیں؟ معاف کر دیں. تو کہتے ہیں وسار القتل الى الاولیاء, اور قتل ہو جائے گا مقتول کے اولیاء کی طرف, ان شاء قتلوا, اگر وہ چاہیں تو قتل کر دیں ان کو, وان شاء عفوا, اور اگر چاہیں تو معاف کر دیں, وَإِن بَاشَرَ الْقَتْلَ وَاحِدٌ مِّنْهُمْ أُجْرِيَ الْقَتْلُ عَلَى جَمَاعَتِهِمْ. باشرہ کا یباشروا مباشرتاً کے معنی ہے سر انجام دینا. وَإِن بَاشَرَ الْقَتْلُ وَاحِدٌ مِّنْهُمْ, بھئی ان ڈاکوں میں سے قتل تو ایک آدمی نے کیا ہے, ڈاکہ سب نے ڈالا, قتل ان میں سے ایک نے کیا ہے, تو اب کیا کریں گے؟ کیا صرف اس ایک کو قتل کریں گے یا سب کو؟ کہتے ہیں بھائی سب کو قتل کریں گے, کیونکہ سارے ایک دوسرے کے مددگار ہیں, یہ دوسرے مددگار نہ ہوتے تو وہ ایک بھی قتل نہ کرتا بھائی, تو کوئی ایک بھی قتل کر دے ساروں کو قتل کیا جائے گا. وَإِن بَاشَرَ الْقَتْلَ وَاحِدٌ مِّنْهُمْ, اور اگر سر انجام دیا ہے قتل کو ان میں سے کسی ایک نے, اجری القتل علی جماعتہم, تو جاری کیا جائے گا قتل کو ان کی پوری جماعت پر. چلیے بس مولانا, ھذا هو المرام, واللہ اعلم بحقیقت الکلام.